أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام. क्या हाल चाल है? ठीक है, अच्छा जनाब. तो शुरू करते हैं हम इंशाल्लाह अपनी क्लास. और आज हमने शुरू करना है एक्सरसाइज नंबर 9 से. ये हमने कर लिया था. थोड़ा सा मैं इसको दोहरा देती हूँ क्या किया था. हाँ, ये वाले किए थे ना. यस, मैंने किया था एंड पे. नजमा ने किए थे ये. सही. नाम इधर उधर हो जाते हैं मेरे जहन में, सॉरी. तो आगे हम शुरू करते हैं इंशाल्लाह. इसमें हमने क्या किया था, हमने जो थे एराब लगाए थे. और जो सही एराब, हर हर नाउन जो होता है ना उसका एराब डिफरेंट होता है. वाहिद का और जमा मुकस्सर का एक जैसा होता है. तीनों हरकत लेते हैं. और तनवीन भी आ जाती है, अलिफ लाम भी आ जाता है. और दोनों दान दिन तीनों तरह के हरकत लेते हैं. उसके बाद मुसन्ना और जमा मुजक्कर सालिम जब आते हैं तो फिर वो जो है वो हर्फ का इराब लेते हैं. ठीक है. और उसमें आप जमा मुन्नस सालिम को भी डाल सकते हैं. आतुन, आतिन, आतिन थोड़ा आसान तरीका है. लेकिन उसमें भी आप देखें तो हरकत का ही इराब चेंज हो रहा है. आतुन और आतिन और फिर आतिन. तो अगर आप साउंड से देखेंगे तो फिर साउंड से थोड़ा सा बेसिक लेवल पे वो थोड़ा इजी होता है. तो तीन चीजें जो है उन पे हरकत कराब आता है, लेकिन दो चीजें जो है वो सेम है, वाहिद और जमा मुकस्सर. और उसके बाद ये तीनों जो हैं, जमा मुन्नस सालिम और जमा मुजक्कर सालिम और मुसन्ना, इन पर आप देखें तो जो इनमें से भी दो पर जो है आप हर्फ का इराब आ रहा है. जो मुसन्ना है और जो जमा मुजक्कर सालिम, इन पे हर्फ का इराब आ रहा है. हर्फ चेंज होता है. ऊना और ईना अगर साउंड से करना चाहें तो भी सही है, लेकिन अभी आप लोग थोड़े मैच्योर हो गए हैं तो आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पे हर्फ का इराब आ रहा है. और वो और या है जो चेंज होता है वो या में, या अलिफ जो है वो या में चेंज हो जाता है मुसन्ना में. लेकिन जो जमा मुन्नस सालिम है उसमें फिर वो वाहिद और उसकी तरह जो है वो हरकत का ही इराब होता है, लेकिन वो असल में जमा मुन्नस सालिम दोनों की तरह काम कर रही है. वाहिद और जमा की तरह, जमा मुकस्सर की तरह भी कर रही है और उनकी तरह भी कर रही है. मुसन्ना और जमा मुजक्कर सालिम की तरह कैसे कर रही है कि वो भी दो शक्लें बदली करते हैं और ये भी दो ही शक्लें बदली करते हैं. तो वो दोनों तरफ ही है, उसको बीच में आफ आफ कर लें. ठीक है. वाहिद और जमा मुकस्सर में भी उसकी लामात हैं और इधर इस साइड भी जो है वो दो ही शक्लें बदली कर रही है. तो आई होप कि ये चीजें अभी समझ आ गई होंगी. तो जो खास तौर पे आपने बात याद रखनी है वो ये याद रखनी है कि जब मुअन्नस सालिम में जो नस्बी हालत होती है वो कसरा से होती है. ये चीजें पुख्ता होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए. इनमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए आपको. जैसे पिछली क्लास में काफी गलतियां कर रहे थे ना लोग पढ़ते हुए. तो समावार तन कह रहे थे. समावार तन नहीं होता. ठीक है, कभी भी नहीं होता समावातिन, समावातुन, समावातिन. चले आगे चलते हैं. अब नया कोई हमारे पास कॉन्सेप्ट आ रहा है उसको देखते हैं. तो अभी तक स्टूडेंट नहीं आए. क्लास में 10 मिनट ऊपर हो चुके हैं. अगर नमाज का उज़र है तो कोई बात नहीं है, लेकिन नमाजें भी अब गर्मियां हो गई ना तो काफी टाइम होता है. पढ़ सकते हैं आप लोग बाद में भी. क्लास इतनी लंबी तो नहीं होती हमारी. चले आए, नजमा पढ़ेंगी. जी उस्ताद, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह. वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह. आज आप जल्दी आइए माशाल्लाह. चलिए. पढ़ो, आज अज़ान मुझे हो रही है आवाज अभी. कम, अच्छा मेरे पास शायद मेरा मैम ये कौन सा एक चैप्टर है सेकंड. मैम? मेरी आवाज सही आ रही थी. जी मैम, ये कौन सा लेसन है? हाँ, ये लेसन नंबर 9 है. पिछली दफा अच्छा आप मैम. नहीं आई थी ना. जी मैम नहीं. हाँ, तो रिकॉर्डिंग भी नहीं सुनी होगी, मैंने डाली है. तो ऐसे करेंगे तो फिर कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होंगे ना. जी मैम सही है. हाँ, सिर्फ आके पढ़ना तो नहीं होता, माइक पे उनको चीजों को याद भी करना है, उनको रिवाइज भी करना है. एक एक चीज को मैं 10 दफा बताती हूँ.
चले, जी कौन आ रहा है? नजमा आप पढ़ेंगे या मैं इनको दे दूं माइक? जी इनको दे दें, इनको दे दें। इन्होंने पिछली बार नहीं पढ़ा था, थोड़ा सा इनको रिवाइज करा दें या? करवा देती हूँ, शुक्रिया जज़ाकल्लाह आपका। खैर, जज़ाकल्लाह खैर सिस्टर। हाँ, देखिए कितना ख्याल रखते हैं, गैर हाजिर थी तब भी। चले, शौक पूरा जी करें। तामलिल मिसाला सुम्मा अदखिल हमजतल इस्तिफामी अलल जुमलिल आतियति। हम्म, हमजतुल इस्तिफाम हम्म, अल बिहारु जमउल बहरे हम्म, बहरे अल बिह हाँ आ अल बिहारु जमउल बहरे हम्म। अल बिहारु जमउल आल, बहरे ये आल आल बिहारू। जमउल बहरे। अच्छा, यहाँ पे ये सिर्फ आपका क्या है, अल बिहारू है, ठीक है। ये तो आपका बिहार उनसे मार्फा बनाया हुआ है ना, जी जी ठीक है। आल। अब यहाँ पर ये जो आ लगा है, ये हमजा इस्तिफाम लगा है, ठीक है। जी और इसके आगे अल बिहारू यही वाला लग गया है, सही है। तो जी जी अब ये सवाल हो गया ना, यहाँ पे सवालिया निशान आना चाहिए था, नहीं दिया उन्होंने, क्योंकि एक हमजा इस्तिफाम लग गया ना। तो आ अल बिहारू जम उल बहरी, क्या बिहार जो है, लड़के ने सवाल किया था ना ऊपर, क्या बिहार जो है जमा है बहर की, ठीक है। अब जी इसको थोड़ा पढ़ना, आ अल बिहारू पढ़े, इससे बेहतर है कि ये दोनों हमजा जो है इनको इकट्ठा करके ऊपर मद लगा के आल बिहारू पढ़ दिया जाए, आल बिहारू पढ़ दिया जाए, थोड़ा लंबा करके। दोनों को एक जगह जमा कर दिया, ऊपर मद डाल दी, दो हमजे। जी मैम तो आल बिहारू जम उल बारी, कुरान मजीद में ये उसलूब आता है, आल आना, जी आल आना। अच्छा, एक होता है अल आन, एक होता है आल आना। अब इसमें हमजा इस्तिफाम भी है और अलिफ लाम मार्फा वाला भी है, दो हैं इसमें। तो जी जब फिरौन डूबने लगा था तो अल्लाह, उसने तौबा की थी ना, तो अल्लाह जी ताला जी ने क्या फरमाया था? अल्लाह ताला ने फरमाया था आल आन, आल आन, क्या अब, क्या अब तुम ईमान ला रहे हो, जब मौत तुम्हारी यानी वो सांसें निकलने लगी हैं, तुम्हारी डूबने लगे हो। तो जी इसमें क्वेश्चन भी है, इसमें क्वेश्चन नहीं है, इसमें भी क्वेश्चन है, लेकिन इसको इस तरह नहीं, अरबी में अरब वाले लिखते भी नहीं है, पढ़ते भी नहीं है, इस तरह लिखते हैं और इसी तरह पढ़ते। हम्म, आ अल बिहारू नहीं पढ़ते, बल्कि आल बिहारू पढ़ते हैं। समझ आ गया कॉन्सेप्ट? ये इन्होंने यहाँ पे जी बताया कि ये हमजा इस्तिफाम है, इसके साथ जब आपका अलिफ लाम वाला ये हमजा वसली लगेगा, तो ये हमजा तो असली है ना, है ना। जी और ये जब जी उसके साथ वसली हमजा जुड़ेगा तो ये आल हो जाएगा, दो हमजा इकट्ठा हो जाए। अच्छा, अभी हमने क्या करना है इसमें, जी इसमें हमने क्या करना है, अभी पढ़ना है इसको, ठीक है। जी पढ़े, ये और अल आना पढ़ा जाएगा या आल आना पढ़ा जाएगा? आना आल आल आना आल आना, जी आल आना खरजता, क्या, जी क्या अब तुम निकले हो। जी खरजता का मतलब माजी है ना, माजी का है ना ये। क्या तुम तो निकले। इसका ये अल आना खरजता होगा या आल आल आना खरजता होगा, ये भी क्या होगा, हमने यही करना है। वो कह रहे हैं रीड एट द फॉलोइंग सेंटेंसेस यूजिंग हमजा इस्तिफाम। जब हम हमजा इस्तिफाम यूज करेंगे तो फिर ये आल आना हो जाएगा, अल आना नहीं रहेगा, आल आना खरजता हो जाएगा। तो उसमें फिर क्वेश्चन मार्क भी आएगा आगे, बगैर क्वेश्चन मार्क के नहीं आएगा। आल यौमा रजा अबू का मिन दमिश्क, आल मुदरिसु, थोड़ा इसको इसके ऊपर मत डाल के आल पढ़ेंगे, मुदरिसु मरीदो। चलिए पढ़िए, अल पढ़ते मुदरिसु जाइए, और मीनिंग जी ना आए तो पूछिएगा। जी अल मुदरिसु मरीदुन, क्या मुदरिस बीमार है। अल मुदीरु क़ाला हकज़ा, हम्म, क्या मुदीर हम्म, प्रिंसिपल, क्या क्या, कहा प्रिंसिपल। हम्म, अत्तालिबु अत्तालिबुल
जदीदु क्या कसरा ये प्रिंसिपल ने कहा है, हा कजा का मतलब होता है ये, ठीक है। क्या ये प्रिंसिपल ने कहा है? आल मुदीरु कौला हाकजा। हा कजा का मतलब है ये। जी हाँ कसा का मतलब उस्तादा होता इस तरह से कहा। हाँ नहीं, हाँ इस तरह भी कह सकते हैं। हा तंबी के लिए होती है, और कजालिका का जैसे होता है ना, हा कजा। से का तस्बीह का नहीं है इसमें का, इस तरीके तशबीह से का, का ये हा देखिए कजा। इसमें इसमें तीन चार चीजें, एक तो होता है ना हाजा, है ना। हाजा में जी क्या होता है कि हा तंबी का होता है, जा इशारा होता है। ये बात जी अच्छी तरह समझे। हा अच्छा तंबी का होता है किसी को अलर्ट करने के लिए, ठीक है। वो सब में लगा होता है, जितने इशारे होते हैं ना, दो दो आंखों वाले, सब में लगा होता है। और जा जो होता है ये इशारा होता है, तो हा जा बन जाता है ना। जी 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 अब कजा का मतलब जो है बीच में काफ वो डाल दे, तशबीह वाला, तो हा कजा बन जाता है, लेकिन मीनिंग वही है, ये या इस तरह नहीं। अच्छा क्या ये प्रिंसिपल ने कहा है या किसी और ने कहा है, ये सब मतलब होगा ना। जी अब क्या ये प्रिंसिपल ने इस तरह कहा है, ये तो गलत हो जाएगा ना। चलिए चलिए आगे। ये अरब लोग इस तरह लफ्ज यूज करते हैं, हाजा भी यूज करते हैं, हा कजा भी यूज करते हैं। अत्तालिबु जदीदु कसरा हाजल कुर्सी हम्म, या कुर्सिया अत्तालिबु आत आत तालिबु, आत तालिबु, एक हमजा इस्तिफाम आएगा, एक आगे ये हमजा साकिन वाला है। और आत आत तालिबु जुदीदु कसर हाजल कुर्सिया, ठीक है आगे। हाजल तालिबु दरबका अब इस पे जोड़ें जरा, आ लगाएं। आ हाजा इसमें कुछ नहीं होगा, क्योंकि इसमें दो हमजे इकट्ठे नहीं हुए ना। नहीं जहाँ पे दो हमजे इकट्ठे होंगे ना, आपका वो भी हमजा आ रहा होगा, हमजतुल वसल, और एक ही हमजा आ रहा होगा। ये हमजा असली होता है, जो होता है इस्तिफाम वाला हमजा होता है। कभी सवाल आया आपके पास तो हमजा इस्तिफाम जो होता है वो असली होता है। इसके ऊपर मैं नेक भी डालती हूँ ना हमेशा दुआ में। उसको जब हम मिलाएंगे तो फिर आ हा, अब यहाँ पे तो नहीं होगा, दो इकट्ठे नहीं होंगे। आ हाज तालिबु दरबक, क्या इस लड़के ने मारा है तुमको, दरबक का। चले ये तो आसान था, आगे उस्तादा पढ़। मैं आपसे एक बात पूछना चाहती हूँ कि हमने ये तजवीद का रूल है ना कि ये दो इसकान जब इकट्ठे होते हैं तो उनको लंबा करते हैं। बिल्कुल, ये ना तजवीद का भी है। असल में ये तजवीद का भी है और ग्रामर का भी है। इसको जो तजवीद में कहते हैं तो इसको मद बदल कहते हैं। आपने मद बदल पढ़ी है? पते बदल नहीं, इसको वो नहीं कहेंगे बिल अस्कान वक्फ बिल अस्कान, यानी दो सुकून जब इकट्ठे हो जाते हैं तो फिर लंबा करते हैं। बस बदल तो उसको कहते हैं ना जो मुझे जरा उसका बन को जरा बा बनाते हैं। अच्छा, आप इसी पे हमजा, दो हमजा के बारे में बात कर रही है ना। जी जब भी दो हमजा इकट्ठे होते हैं ना, तो होता क्या है कि ये रूल क्या है, ग्रामर का भी है और तजवीद का भी है, उसको मद बदल कहते हैं। जिस मद आ गई ना उसके ऊपर, ये वाला, जी तो मद, जब भी दो हमजा इकट्ठे होते हैं तो पहले हमजे को दूसरी हमजे की हर, जो दूसरा हमजा होता है ना, दूसरा हमजा जो होता है उसको पहले हमजे की हरकत के मुताबिक बदल देते हैं। क्या कहा मैंने? दूसरे हमजे को पहले हमजे की हरकत के मुताबिक। अलिफ किसके बराबर होता है? एक हमजा की बराबर, जबर एक के, जबर की जबर के बराबर, बराबर होता है ना। एक जबर तो की बराबर। हाँ, तो फिर हम क्या करते हैं, वो हमारे उसको पास फिर, हाँ फिर यानी दोनों दो, को दो इदगाम मद्दे हो हो जाए। जाएगा तो फिर खड़ी जबर आ जाएगी। हाँ एक इदगाम जबर। होने के देखें लिए। ये वाला जो है ना, इसके ऊपर चाहे आप सुकून डालें चाहे इसके ऊपर जबर डालें, ये है तो जी हमजा ही ना, हमजा के ऊपर कुछ ना कुछ तो आएगा ना। जी जी ये असल में इस तरह है, जब दो हमजे इकट्ठे होते हैं और दूसरा हम, तो दूसरे हमजे को पहले हमजे के की जो हरकत होती है उसके मुताबिक हर्फ से बदल देते हैं, दूसरे हमजे को। तो एक जबर तो इसकी जबर इधर आ गई ना, दो जबर हो गए ना, तो इसके बाद फिर मद डाल देते हैं। जब दो जबर होते हैं तो वो मद के बराबर हो जाते हैं। दो हरकत के बराबर खींच हाँ, दो जी हरकत के। इसको हम खड़ी जबर भी डाल सकते हैं, और दो जबर को हम खड़ी जबर भी बना सकते हैं, और मद भी।
تو کچھ مصحف میں آپ کو ایسے ملے گا، کچھ میں ایسے ملے گا. صحیح ہے. تو یہ جی تجوید کا بھی روز ہے، یہ گرامر کا، اس کو یاد رکھیں، یہ بہت پیارا رول ہے، اس کو یاد رکھنا ضروری ہے. جب بھی دو حمزے اکٹھے ہوں گے، دوسرے حمزے کو ہم پہلے حمزے کی حرکت کے مطابق حرف سے بدل دیں گے، حرف سے بدل دیں گے. اگر جی دیکھیں فرض کرے کہ دوسرا جو حمزہ ہے پیچھے واو آ رہی ہے، ایسا بھی تو ہوتا ہے نا کہ کبھی جو ہوتا ہے وہ ایک حمزہ ہوتا ہے اور آگے حرف واو ہوتا ہے یا پیچھے واو ہوتا ہے. اچھا بہرحال اس میں نا پھر میں جب اس میں جاؤں گی تو وہ تھوڑی ڈیٹیل ہو جائے گی. ابھی آپ اسی کو تھوڑا سا رول کو یاد کر لیں. واو اور یا بھی اسی طرح بدلی ہوتے ہیں، کیونکہ یا زیر کے برابر ہوتی ہے تو اس کو پھر ہم زیر میں بدل دیتے ہیں. جو حرف آتا ہے دوسرا حرف ہوتا ہے اس کو زیر میں بدل دیتے ہیں، اور اگر وہاں پہ پیش آ رہی ہو تو اس کو ہم پھر ایک اور دمے میں بدل دیتے ہیں. دو دمے وہاں پہ جیسے دو زبر آ گئے نا، ایسے دو دمے بھی آ جاتے ہیں، دو زیر بھی آ جاتے ہیں. تو وہ پھر اس طریقے سے، تو وہ تھوڑا سا کہیں اور مثال آئے گی تو میں بتا دوں. اچھا اب اس میں کیا ہے، الطالب الجدید کسرہ یہ ہو گیا، حاضر طالب الدربہ کا یہ بھی ہو گیا. آگے پڑھیے، ہمارا اسی میں لیسن رہ جاتا ہے. جی من خلق تو اوپر سے پڑھ لیا آپ نے، تعمل نہیں المثال. مثال ثم اچھا یہ سا کو تھوڑا ٹھیک کریں، سب سا جو ہے نا غلط پڑھتے ہیں. میرا بھی پہلے ایسے ہی ہوتا تھا، پھر میں نے پریکٹس کی اس کے اوپر، میں نے کہا نہیں سا ہونا چاہیے. ہوگا، سا ہوگا، اس میں کوئی سیٹی نہیں آئے گا. سا ہاں بات سا سا سا. سا نرمی سے، جیسے سا. جی زال، زال اور سا کا مخارج ایک ہی ہے، ایک ہی ہاں جگہ سے دونوں کا خارج ایک ہی، ہوتا ہاں دال ہے. جی اور یہ ان کا ایک ہی ہے سب کا. تو زال، تقریباً زال. اس لیے ہم جی زال کو بھی دال پڑھ لیتے ہیں نا، ان دونوں کا بھی مخرج ایک ہی ہوتا ہے. ٹھیک جی ہے. ذکر دال. کو ہم ذکر بھی کہہ سکتے ہیں، ذکر بھی حل مل مذکر آتا ہے نا قرآن میں، تو اصل میں مذکر ہوتا ہے. مذکر کوئی ذکر جی کرنے والا ہے تو مذکر بھی پڑھ لیتے ہیں. وہ جب قریب قریب مخرج حرف ہوتے ہیں تو ان کو بدل دیتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اب جی اس کو کس میں بدلنا ہے آپ نے، کوشش کریں ہو جائے گا. کیونکہ میں نے ثم اپنی ایڈوانس کلاس میں بھی کل کسی کو بولا تھا، وہ بھی اسی طرح پڑھ رہی تھی، سیٹی کی آواز آ رہی تھی سما. تو سما کو بالکل جو ہے نا سین پڑھنا ہی نہیں ہے. نہیں ثم. ہاں ثم. سما ثم. سما یعنی آپ نے کیا کرنا ہے، پھر عجب ہاں اس کا مخرج ہے نا اپنا، جی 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 دانتوں کو آپ نے میم یہ زبان کو نا نیچے کرنا ہوتا ہے، زبان کے بہت نیچے بڑی جب بات لائیں گے نا اور جی سیٹی بھی نہیں تو پھر سا ہوں. نکلے گا اور نرم سے نکلے گا، اگر آپ نرمی سے. دانتوں سے اپنا نکالیں گے آواز تو پھر وہ سیٹی بجے گی. ٹھیک ہے. جی تو تھوڑا سا زبان کو نیچے کر لیں مسوڑوں کے ساتھ تو پھر وہ نکل آتا ہے. چلیں اب آگے جی کیا ہے، من خلق کا، من خلق کا خلقنی اللہ من خلق کا مطلب کیا ہوگا، تجھے کس نے پیدا کیا. من کیا بنے گا یہاں پہ، مبتدا مبتدا بنے گا، خبر تو نہیں بنے گا. نہیں خبر کیوں نہیں بنے گا، کیونکہ میں نے کیونکہ بتایا حمزہ استفہام تو خبر ہوتے ہیں. حمزہ استفہام کیا بن کے آتے ہیں، خبر بن کے آتے ہیں. تو پھر اس کو خبر ہونا چاہیے نا، تو خبر کیوں نہیں بنے گا یہ، کیونکہ آگے والا مبتدا نہیں بنا سکتے نا. جی یہ جو پیکج ہوتا ہے نا، جو جملہ ہوتا ہے نا، یہ مبتدا نہیں بن سکتا. جملہ فعلیہ جو ہوتا ہے یہ کبھی مبتدا نہیں بن سکتا. مبتدا ہمیشہ کوئی نون ہوتا ہے. اس کی جگہ جملہ اسمیہ ہوتا ہے نا تو اس کو ہم مبتدا بنا لیتے ہیں، لیکن اس کو نہیں بنا سکتے. تو یہ آپ کا چونکہ نہیں بن سکتا، خبر مبتدا نہیں بن سکتا، اس لیے ہم کیا کریں گے، یہ آپ کا فعل اور فاعل اور مفعول ہے تو یہ جملہ فعلیہ بنے گا، اس لیے ہم اس جی کو مبتدا بنا رہے ہیں، خبر نہیں بنا رہے. اس کو مبتدا بنائیں گے اور اس کو خبر بنائیں گے. میم تو میرا کبھی ایک سوال ہے. جی بولیے. جی میم جیسے آپ بتا رہے کہ جو کوشچن کے لیے آتا ہے من تو اس میں ہم مبتدا بنا سکتے، لیکن کوشچن کے لیے تو جیسے ماں بھی آتا ہے، آ بھی آتا ہے، تو کیا اسے بھی مبتدا بنا سکتے؟ ماں کو تو بنا سکتے ہیں، ماں اسم موصول ہوتا ہے، من بھی اسم موصول ہوتا ہے، لیکن یہاں پر اسم موصول نہیں بن رہا ہے کیونکہ اسم نہیں میم موصول، جب کوشچن کے آئے گا شروع میں جب ماں، تو کیا اسے بنا سکتے ہیں ہاں شروع میں ماں جو کو آئے گا؟ بنا سکتے ہیں نا.
ٹھیک ہے نا, بےجان چیزوں کے لیے ما یوز ہوتا ہے تو اس کو بھی بنا سکتے آپ ہیں. نے بتایا تھا کہ اسماء استفہام کو ہم بنا سکتے ہیں, حروف استفہام کو نہیں بنا سکتے. لیکن آپ حروف استفہام ہوتے کب ہیں؟ وہ اور حل کو نہیں بنا سکتے نا, باقی سب کو بنا سکتے. نے یہ تو ہوتے ہی خبر ہے, یہ اصل میں ہوتے ہی خبر ہے, ٹھیک ہے, یہ نکرہ ہوتے ہیں. لیکن ان کو پھر ہم اگر آگے والا بھی جملہ اسمیہ تو بنانا ہے نا, کس نے پیدا کیا, آپ کو کس نے پیدا کیا ہے, تو جملہ پورا ہے نا, کمپلیٹ جملہ ہے, تب اس میں ایک مبتدا آئے گا, ایک خبر آئے گا. تو پھر اس کو تو ہم مبتدا نہیں بنا سکتے نا. اگر اس کو بنا سکتے ہوتے تو ہم اس کو مبتدا مؤخر کر دیتے اور اس کو ہم خبر بنا دیتے اپنی جگہ پہ, لیکن ایسا ہو نہیں رہا. دیکھیے من ربو کا ہے نا, من ربو کا میں آپ کر سکتے ہیں, اس کو خبر بنا لیں, ربو کا کو آپ مبتدا بنا لیں, اس میں تو کوئی عرض نہیں ہے. لیکن یہاں پہ نہیں بنا پا رہے ہم, اس لیے من ربو کا جملہ اسمیہ ہے, اس میں آپ کو جس کو مرضی ہے بنا لیں. آپ اس کو خبر بناتے ہیں, اس کو خبر ہی بنا لیں. ربو کا کو آپ بنا سکتے ہیں مبتدا, مرکب اضافی. استاذہ میں اس کو کس طرح یاد رکھی ہوں, جب من جملہ فعلیہ کے شروع میں آ جائے اور جملہ من سے شروع ہو, استفہام ہو, تو اس کو ہم مبتدا بنائیں گے, اور اگر درمیان میں آ جائے تو من کو موصولہ بنائیں گے. جملہ کے درمیان میں جائے تو درمیان میں تو موصولہ ہی بنے گا نا, لیکن جی وہ جی بھی اور ڈیپینڈ جملہ کرتا ہے نا کہ اس کے آگے کیا آ رہا ہے. ٹھیک جی ہے نا, جی کوئی فعل آ جائے اس کے بعد آ جائے. آگے جملہ فعلیہ ہی زیادہ تر آتا ہے. جی جی ٹھیک ہے نا, آگے کیا ہے, خلقنی یہ اللہ. اب آپ کا کیا, اللہ اس کا فاعل بن جائے گا, یہ مفعول بن جائے گا, اور یہ فعل بن جائے گا. جی یہ پورا جملہ فعلیہ ہے, لیکن یہ جملہ اسمیہ ہے, دونوں میں فرق ہے. یہ مبتدا خبر ہے اور یہ آپ کا پورا جملہ فعلیہ ہے. من دربکا, دربکا جو ہے جملہ فعلیہ ہے, تو وہ آپ کا کیا بنے گا, خبر ہی بنے گا, تو من مبتدا بن جائے گا, مبتدا ضرب کا جملہ اسمیہ بن گیا. کس نے مارا ہے آپ کو, ضربنی الاستاذ. الاستاذ, استاذ کو کیوں بدنام کر رہے ہیں, تو کیا کریں گے آپ اس کا, کیا ضربنی الاستاذ. جی الاستاذ. ٹھیک ہے, صحیح ہے, چلیں. من سألک ھذا السؤال, کس نے تجھ سے پوچھا یہ سوال. یہ سوال تجھ سے کس نے پوچھا ہے, بتائیے. سألنی المدرس. سألنی المدرس, المدرس. المدیر بھی کہہ سکتی ہیں. اب وہ فائل بنے گا, ٹھیک ہے, جو نی لگا رہے نا شروع میں, یہ آپ کا مفعول ہے. اور یہ چوتھی صورت ہے, جب آپ کی ضمیر مفعول بن رہی ہو اور فاعل اسم ظاہر بن رہا ہو, تو ضمیر کو پہلے فعل کے ساتھ لا کے جوڑ دیتے ہیں. اس طرح آپ کا فعل, مفعول اور فاعل ہوتا ہے, سیکوینس ٹوٹ جاتا ہے. صحیح ہے, تو یہاں پہ آپ کو پریکٹس کروا رہے ہیں. الرآ کا, جی اراک المدرس فی المسجد. اب کیا ہوگا, کیا تجھ کو مدرس نے مسجد میں دیکھا. مسجد میں دیکھا ہے, کیا ہوگا, نعم رآنی المدرس. اب دیکھیں اس کا جواب دینا ہے آپ نے نا. اب اس میں کیسے رآنی ہو جائے گا نا, یہاں پہ کا کی بجائے انتا کی بجائے آپ کیا کر لیتے ہیں, تا پشتول لے آتے ہیں جب انتا میں سوال ہوتا ہے. تو پھر کیا ہے, یہاں پہ کا کو ہم نی میں چینج کریں گے. تو یا جب بھی آتی ہے اس سے پہلے یہ نون بکایا آتا ہے, نون بکایا آتا ہے. یا جب بھی آئے گی نا, یا متکلم جب بھی یوز ہوگی, اس سے پہلے ایک نون بکایا آتا ہے. اچھا, اسی طرح انا جب آتا ہے نا, انا کے ساتھ جب یہ یوز ہوتی ہے تو تب انی بھی پڑھ سکتے ہیں, اور کسی کے ساتھ نہیں ہوتا. ڈائریکٹ انی بھی پڑھ سکتے ہیں اس کو, ٹھیک ہے, اور انا نی بھی پڑھ سکتے ہیں, دونوں طرح پڑھ. تو اس میں رآنی ہٹا دیں گے, المدرس, اس کا جواب بھی تو دینا ہے نا. جی جواب کیا آئے گا, نعم رآنی. بس اتنا بھی کافی, اتنا بھی کافی ہے, ٹھیک ہے, باقی کہنے کی ضرورت نہیں. میم نیچے اس نے رانی یا نہیں آئے گا, رانی یل مدرس. یا لگائیں نا, کوئی بات نہیں, پھر مسجدی بھی لگا دیں, لیکن اتنا لانے کی ضرورت نہیں ہے. جب آ جاتا ہے نا, تو پھر اس کا جواب تو آپ صرف نام میں بھی دے سکتے ہیں نا.
ठीक है। जी उसका अगर ये पूरा सवाल है और उसका जवाब सिर्फ नाम में भी दे सकते हैं, जी हाँ बस कह दें, खत्म। लेकिन आपने इतना बोल दिया ये भी बहुत है। रानी, यस उन्होंने मुझे देखा है। अब बजाय उसने मुझे देखा है तो इसकी ज़मीर मुदर्रिस की तरफ चली गई ना। अब अगर आप मुदर्रिस भी लगाती हैं तो फिर वो अंदर वाली ज़मीर तो नहीं यूज होगी ना, हुआ नहीं तो नहीं यूज होगी, फिर मुदर्रिस ही यूज होगा। दो मैम फाइल, हाँ बोलिए। मैम ये रानी या रअयतु होगा? रआ का अल मुदर्रिस, नहीं मुदर्रिस फाइल है ना, क्या तुझको देखा है, ठीक है ना। रानी मुदर्रिस होगा, मुदर्रिस फाइल है ना, रानी होगा। नहीं होगा, नी की प्रैक्टिस जी, की जा रही है ना। उन्होंने सही कहा, वो उस बहन ने सही कहा, हाँ, रानी। बिलालुन रआ, अंता रअयता, अना रअयतु, ठीक है। तो बिलाल, अब रआ की जमीर किधर जा रही है, हुआ बिलाल की तरफ जा रही है, सही है। तो ये जुमला इस्मिया बन रहा है, ये भी जुमला इस्मिया बन रहा है। जब भी जुमला इस्मिया बनता है मुब्तदा और खबर, तो जो अगर जुमला फेलिया हो ना अगर आपका, तो उसमें एक जमीर होनी चाहिए जो उसके साथ बराबर हो। यहाँ पर ये मुब्तदा है, ये खबर है। अब ये खबर के अंदर खबर जुमला फेलिया जब आती है तो उसके अंदर लाजिम, फेलिया जरूरी नहीं है, इस्मिया भी होगा ना तो उसमें भी एक जमीर होगी, ठीक है। उसमें भी एक जमीर होगी जो कि मुब्तदा की तरफ लौट रही होगी। तो जुमला जब भी बनेगा खबर के तौर पे, उसमें एक जमीर होनी चाहिए जो पीछे लौटती है, दोनों को कनेक्ट करती है। जुमला जो खबर होती है जुमला इस्मिया भी तो हो सकती है ना, उसमें भी जमीर होती है, ठीक है ना। जी जैसे हमने एक जुमला बनाया था ना, बिलालुन अबूहु तबीबुन, ठीक है। तो अबू हु की जो जमीर आ रही है वो बिलाल की तरफ जा रही है, उसका अब्बू। जी मैं इस जुमले को लिखती हूँ, आप इसको समझ जाए एक दफा। यहाँ पे बिलालुन को हम बना लेते हैं मुब्तदा, ठीक है। अबू हु तबीबुन, यानी वो खुद तबीब नहीं है, ठीक है। खुद तबीब नहीं है बल्कि उसके अबू तबीब है। अगर ये होता जी ना बिलालुन तबीबुन तो फिर तो हो जाता है ना, बिलाल एक डॉक्टर है। लेकिन अभी बताना ये है कि उसके अब्बू जो हैं वो एक डॉक्टर है। तो अब इस दोनों को जोड़ने के लिए बीच में जमीर चाहिए ना, क्योंकि जुमला बन गया है ना खबर। जुमला जब खबर बन के आता है तो फिर उसमें एक जमीर होती है जो कि लौटती है मुब्तदा, बिलाल की तरह। चाहे जुमला इस्मिया हो चाहे जुमला फेलिया हो। यहाँ पे जुमला फेलिया की मिसाल थी ना ये वाली, समझ आ गई। कनेक्टर बहुत जरूरी है। इसी तरह जब इसम मौसूल होता है और उसके बाद सिला आता है तो उसमें भी एक जमीर लाजिम होती है जो इसम मौसूल की तरफ लौटती है, उसकी इक्वल भी होनी चाहिए। अगर अल्लाह जीना आ रहा है तो अल्लाह जीना के लिए होगी, जमा की जमीर होगी। और अल्लाह जी आ रहा है या अल्लाह ती आ रहा है, ठीक है, अल्लाह ती आ रहा है तो उसके मुताबिक जमीर होगी। चलें आगे चलें कि क्वेश्चन है। जी तामलिल कलिमतल आतियता। आतियता, या क्यों नहीं निकलता आपका। आतियता आतियता, अच्छा। जी मानन, मअनाहु मअनाहा। अब इसका मीनिंग करें। मानन का क्या मीनिंग होता है, मतलब मीनिंग। मतलब, हाँ मीनिंग। और मा जी अन्ना हु का क्या मतलब है, उसका उसका माना। उसका माना। मानी नहीं होता, मानी कोई हरफ जी नहीं होता, माना। उसका माना। और हम उर्दू में गलत बोलते हैं ना, इसका मानी ये है, मानी नहीं होता, माना। मा आना हा, उस मोनस मोनस, का। हाँ उस मोनस कोई लफ्ज है ना तो उसकी तरफ हा की जमीर जाएगी। और ये अलिफ कहाँ से आ गया बीच में, माना जब ये उसका जमीर बना। लगाई तो आगे अलिफ आ गया, ये या जो है ये अलिफ में बदल जाता है, अच्छा अच्छा। ठीक है। और तनवीन वैसे ही गिर जाती है ना। तनवीन नहीं आती ना, मुजाफ पे तो नहीं आती, ये मुजाफ है, ये मुजाफ इलैह है, सही है। जी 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 चलिए उसके बाद अब ये वाला पढ़ना, कोई और पढ़ना चाह रहे। तअम्मलिल कलिमातिल आतियती, आतियता तातियत मिन। आतियत, अच्छा। तो क्या है, कलिमात को
ان کو لرن وہ کرنا ہے یا ان کروانے پہ والے پونڈر کلمات کرنا ہیں. ہے. تو بس جی یہ اس میں اور کچھ بھی نہیں ہے، یہ آپ کے اسماء استفہام ہے، ٹھیک ہے سارے. جی اور ماں ہو یا ماں پہ خاص طور پہ توجہ دلائی جا رہی ہے آپ کی، ٹھیک ہے. اس کے ساتھ حرف جر بھی استعمال ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے. ماں ایک اسماء استفہام ہے لیکن من بھی ہے، ماں زیادہ تر یوز ہوتا ہے. اس کی جو آپ کا پیچھے حرف جر آ جاتا ہے کبھی کبھی. اور کون کون سے حرف جر آتے ہیں؟ کوئی بھی آ سکتا ہے، لی بھی آ سکتا ہے، با، من، ان، سب آ سکتا ہے. تو پھر اس وقت کیا ہوتا ہے، اس ماں کا جو الف ہوتا ہے وہ گرا دیتے ہیں. آتا یہ دونوں طرف سے ہے. اگر آپ قرآن مجید میں دیکھیں تو یہ مم ماں بھی آتا ہے، اس وقت کوشچن کے لیے نہیں آئے گا. جب آپ اس کو دیکھیں گے نا یہ اس طرح سے آ رہا ہے تو پھر وہ کیا ہوتا ہے، کوشچن کے لیے ہوتا ہے. یہ اس کا مطلب ہے کہ اب سوال قرآن مجید میں یہ تو نہیں لگایا جاتا نا، کہ لگایا جاتا ہے؟ نہیں. نہیں لگایا. تو اس سے آپ پہچانیں گے کہ اس میں سوال پوچھا جا رہا ہے. اما یتسالون، تو وہاں پر کیا ہے، کس چیز کے بارے میں سوال کر. جی جی تو وہ وہاں پہ ہمیشہ میم کا ماں کا الف گرا ہوا ہوگا. اسی طرح لیما، بیما، مما، اما، یہ سارے آتے ہیں، جی جی ٹھیک ہے. تو اس سے جی یہ مرکب جاری بن جاتا ہے، اور مرکب جاری بن کے پھر آپ کی خبر مقدم، خبر تو ویسے ہی بنتے ہیں یہ، لیکن جب یہ بن جاتے ہیں تو پھر تو لازم ہی انہوں نے خبر بننا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ اب وہ مرکب جاری بن گئے ہیں. تو مرکب جاری تو کبھی مبتدا نہیں بنتا، جی خبر مقدم بنتا ہے. جملے کے شروع میں آ جائے تو لازم وہ جملہ اسمیہ ہوتا ہے. اگر شروع میں آ جائے نا مرکب جاری جملے کی شروع میں، یہ باتیں میں نے بار بار بتائی ہوئی ہیں لیکن دوبارہ اس لیے دہراتی ہوں کہ ریکال ہو جائے نا. تو پہلی دفعہ سر سے گزرتی ہے، دوسری دفعہ کچھ سمجھ آتا ہے، تیسری دفعہ، چوتھی دفعہ، پانچویں چھٹی دفعہ جا کے وہ پکا ہوتا ہے. وہ بھی کچھ کا ہوتا ہے، کچھ کا نہیں ہوتا، کچھ کو مزید ابھی اور ضرورت ہوتی، بھولتے ہیں، ہر ایک جیسا نہیں ہوتا. تو یہ کچھ لوگ پیچھے دفعہ پک کر لیتے ہیں. تو یہ بیس پہ ہوتا ہے. اگر آپ کا بیس بنا ہوا ہے نا تو پھر آپ کی چیزیں اوپر بلڈ ہوتی ہیں. اگر بیس ہی نہیں ہے، وہ لڑکھڑا رہا ہے، تو پھر بلڈ بھی نہیں ہوتی. آپ مجھے بتائیں، آپ کی سیمنٹ آپ نے لگایا، لیئر کچی ہے سیمنٹ، آپ نے ایک اینٹ لگائی ہے اور اس کے اوپر آپ نے سیمنٹ لگایا، اور نیچے والی جو لیئر ہے وہ ابھی کچی ہے، پکی نہیں ہوئی، سوکھی نہیں ہے. اس کے اوپر آپ ایک اور اینٹ رکھ رہے ہیں تو وہ نہیں جائے گی نا، گرے گی نا. تو وہ پھر کیا کرتا ہے کہ جو مستری ہوتا ہے، میسن ہوتا ہے، وہ پوری چاروں طرف سے لگا کے آتا ہے اس طریقے سے، ٹھیک ہے. وہ یہاں لگاتا ہے، پھر جب وہ یہاں پہنچتا ہے نا واپس تو یہ پکی ہو چکی ہوتی ہے، پھر اس کے اوپر دوسری لگا دیتا ہے، ٹھیک ہے. تو وہ اس طریقے سے دیوار بناتا ہے. وہ یوں نہیں بناتا کہ پوری دیوار کھڑی کر کے چلا جائے ایک دن میں. وہ تو دوسرے دن وہ آئے گا تو گری ہوگی، کیونکہ وہ کچی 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 پہ لگاتا گیا. تو اس لیے وہ کیا کرتا ہے، چاروں طرف سے دیوار کو بنا کے لاتا ہے. تو یہ دیکھیں کتنی بڑی نشانیاں ہیں. اسی طرح قدرت میں ہمارے لیے اتنی ہے. آپ دیکھیں ذرا، ایک سیڈ ہوتا ہے، اس میں پورا درخت ہوتا ہے، کتنا بڑا درخت، اس کا پھل، اور وہ کتنے 100 سال جیتا ہے. اور وہ بنتا کس سے ہے؟ وہ کس سے بنتا ہے؟ ایک بیج سے بنتا ہے. اور وہ بیج جو ہوتا ہے، اگر آپ نے خراب بیج ڈالا ہے تو اس کا پھل پورا گندا ہوگا. اسی طرح ہماری نیت ہوتی ہے ہمارے اندر. نیت اگر آپ کی خالص ہے تو جو بھی عمل کریں گے وہ پھل لائے گا، پھل لائے گا، بہترین پھل لائے گا. اگر آپ کی نیت میں کھوٹ ہے تو پھر آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. ایک بہو ہے، وہ گھر میں نیت ہی بری لے کے آئی ہے، ٹھیک ہے، کہ میں نے تو بسنا ہی نہیں. اب وہ لاکھ گھر والے کوشش کر لے، اس نے نہیں بسنا. جتنا بھی پیار دیں، جتنا بھی کچھ کریں، اس نے نہیں بسنا، کیونکہ وہ ایک نیت ہی بری لے کے آئی ہے. تو نیت پہ ہماری چیزیں ڈیپینڈ کرتی ہیں. اور اگر ایک نیت اچھی لے کے آ جاتی ہے لیکن اس کے گھر والے جتنے بھی برے ہیں وہ بس جاتی ہے، کیونکہ اس کی نیت اچھی ہوتی ہے. تو نیت کو خالص رکھیں اللہ تعالیٰ کے لیے، اور وہی ہمیں وہاں پہ وہی اعمال کام دیں گے جن میں نیت ہماری خالص ہوگی. اور وہ خالص نیت آپ نے لوگوں کے لیے نہیں رکھنی، اللہ کے لیے رکھنی ہے، کہ میں کام کیوں کر رہی ہوں. میں کام کر رہی ہوں اللہ کی رضا کے لیے. مجھے لوگوں سے کچھ نہیں چاہیے، واہ واہ بھی نہیں چاہیے، تعریف بھی نہیں چاہیے، دعا بھی نہیں چاہیے.
یہ جو ہم کہتے ہیں نا دعا کریں یہ بھی آپ عوض لے رہے ہوتے ہیں. تو آپ دعا کے لیے بھی نہ کہیں. آپ کی بھی اللہ سنتا ہے, آپ خود دعائیں مانگے, آپ کی زیادہ سنتا ہے, وہ سب کی سنتا ہے. تو ہم دوسروں کے وہ جو بنی اسرائیل تھے نا وہ کہتے تھے نا موسیٰ ہمارے لیے دعا کرو دعا کرو, اور فرعون کہتا تھا ہمارے لیے دعا کرو. موسیٰ علیہ جب مصیبت آتی تو ایسے نہیں کرنا, خود دعائیں مانگے, اللہ سے قریب ہوں, جڑ جائیں, اللہ کے لیے خالص ہو جائیں, پھر انشاءاللہ بیڑا پار. تو یہاں پر تو کیا دعاؤں کے لیے نہیں کہنا چاہیے کہ آپ ہمارے لیے دعا کرنا, ہاں دعا دیکھیں, میں یاد رکھنا؟ ہاں ابھی کل بھی آپ ایک ساتھی حج پہ گئی ہیں نا, تو انہوں نے لکھا کہ میں آپ میری استاد نے آپ کے لیے خاص طور پہ دعا کروں. میں نے کہا دیکھیں وعدہ کر کے مت جائے, بندہ بھول بھی جاتا ہے نا. تو اتنی اچھی جگہ آپ جا رہی ہیں اور اگر آپ بھول گئی تو وہ کیا ہے, ہو سکتا ہے آپ کو اس کا وعدہ بھولنے کا ہی وہاں پہ وہ تھوڑا ہو جائے, نقصان ہو جائے. تو وعدہ نہیں کرنا چاہیے. آپ کو یہ کہنا چاہیے کہ ہاں انشاءاللہ اگر مجھے یاد آیا تو میں ضرور آپ کے لیے دعا کروں. آپ کیسے وعدہ کر سکتے ہیں کہ میں کروں گی اگر آپ بھول جائیں وہاں پہ, پھر کیا ہوگا؟ میں وعدہ کر لیا ایک. تو اس لیے کسی کو اس طرح ڈالنا بھی نہیں چاہیے مسئلے میں کہ آپ نے میری لازم ہی کرنی ہے جا کے. اور باقاعدہ پتہ لوگ کیا کرتے ہیں, جب کوئی عمرے پہ جائے یا حج پہ جائے تو پوری لسٹیں بنا کے دیتے ہیں اپنی دعاؤں کی. میں نے دیکھا ہے جو بھی جاتا ہے تو اس کو پوری ایک لسٹ جاتی ہے کہ میرے لیے یہ دعائیں کرنی ہے وہاں پہ تم نے. تو اب پتہ نہیں آپ لوگوں کی طرف ہوتا ہے کہ نہیں. میں نے تو بہت دیکھا ہے لوگ اپنی لسٹ پکڑا دیتے ہیں ہمارے لیے یہ دعائیں کرنی. اب وہ بیچارہ اپنے لیے کرے گا, کس کے لیے کرے گا وہاں پہ. اپنے آپ کو سنبھالے گا, اپنی چیزوں کو سنبھالے گا, اپنی صحت کو سنبھالے گا. بعض تو اتنے جا کے بیمار ہوتے ہیں بیچارے, ہوٹل میں ہی پڑے رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ سب کو خیریت سے لے جائے اور خیریت سے واپس لائے. تو وعدہ نہیں کرنا چاہیے, اور کسی کو مکلف بھی نہیں بنانا چاہیے کہ آپ نے لازم میرے لیے جا کے دعا کرنی ہے, کیونکہ ہو سکتا ہے وہ بھول جائے. مکلف نہیں بنانا چاہیے, اپنے لیے خود کریں. اللہ تعالیٰ دیکھیں کئی دفعہ لوگ حج پہ جاتے ہیں ان کا حج قبول نہیں ہوتا, اور کئی ایسے ہوتے ہیں کہ وہ گھر میں بیٹھے ہوتے ہیں نہیں جا سکتے بیچارے, اور ان کا حج قبول ہو جاتا ہے نا. ایسا بھی تو ہوتا ہے نا. تو یہ تو نیتوں پہ ہی ہے نا سب. چلیں انشاءاللہ. تو یہاں پر آپ دیکھیں مما خلق اللہ, اب اس کی ہم تھوڑی ترکیب کرتے ہیں. تو مما کیا بنے گا, یہ آپ کا شروع میں آ گیا مرکب جاری. تو اب یہ ہے تو کوشچن کے لیے, لیکن یہ بنے گا کیا جملے میں, یہ جملے میں خبر ہی بنے گا, کیونکہ یہ جار مجرور تو اور کچھ بنتے ہی نہیں ہے. یا یہ متعلق بنتے ہیں, جملہ فعلیہ ہو تو اس میں پھر یہ شروع میں آ جائیں تو پھر اب یہ آپ کا یہاں پہ خبر بنے گا یا کچھ اور بنے گا. یہ جملہ فعلیہ ہے, یہاں پہ یہ متعلق بنے گا, فعل یہ متعلق بنے گا. دیکھیں اگر جملہ اسمی آ رہا تو اس کا پھر یہ خبر مقدم بن جائے گا. تو شناز نے بڑی اچھی بات کی, خلق اللہ الانسان, تو خلق کا فعل ہو گیا, اللہ وہ ہو گیا فاعل, انسان ہے یہ. اب یہ خلق من تین, جب ایک دفعہ اللہ تعالیٰ کا نام آ گیا نا جی, اور انسان بھی آ گیا, دونوں اسم آ گئے, تو اب ہمیں آگے دوبارہ لانے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے, ہم دونوں کو ضمیر بنا سکتے ہیں. یہاں پہ دونوں اسم ظاہر آ رہے ہیں. یہ پہلی والی مثال ہے, فعل فاعل اور مفعول, سیکوینس نہیں ٹوٹا. یہاں پر بھی آپ کی یہ دوسری والی مثال ہے جس میں آپ کا فعل فاعل اور مفعول آ رہا ہے لیکن سیکوینس نہیں ٹوٹا. دونوں ضمیر ہیں, یا دونوں اسم ظاہر ہیں یا دونوں ضمیر ہیں. تو فاعل اور مفعول جو ہیں وہ کیا آ سکتے ہیں, دونوں اسم ظاہر بھی آ سکتے ہیں, دونوں ضمیر بھی آ سکتے ہیں. خلا کا فعل ہے, اس کے اندر ہوا ضمیر ہے جو کہ اللہ کی طرف جا رہی, اور وہ ضمیر کدھر جا رہی ہے, انسان کی طرف. اللہ کی. اب یہ مرفوع تھا تو ضمیر بھی مرفوع آئی, اور یہ منصوب تھا تو یہ ضمیر بھی منصوب ہے. من تین, اور یہ کیا بن جائے گا, متعلق فعل بن جائے گا. اچھا, کیونکہ سوال میں آیا تھا نا کس چیز سے پیدا کیا, تو وہ پھر اس کا جواب تو دینا ضروری تھا نا, سوال کا جواب. اسی طرح بیما قتلت الحیۃ, کس چیز کے ساتھ,
बीमा, बीमा नहीं बोलेंगे, बीमा कतलता अलहैयता, किस चीज के साथ। अब उसका जवाब क्या आएगा, बिल हजारी, कतलतू हो जाएगा। अब आप जवाब में कतलता नहीं कह सकते, ठीक है ना। जैसे आपने कहा कि जवाब में या लगाया था ना, ऊपर नी लगाया था ना जी, इसी तरह आप यहाँ पे अंता की बजाय तू लगाएंगे। कतलतू हा की जमीर इसकी तरफ जा रही है, ये मोनस है तो जमीर भी मोनस की आएगी, बिल हजारी। आगे पढ़े नंबर 3। लिमन खरजता मिनल फासले, लिमा खरजता मिनल फसली। लिमा अब इसका जी, तर्जुमा करें। लिमा किस लिए, किस तुम, लिए तुम निकले कला से, वाई यू। अच्छा अब खरजतु खरजतू, अन्ननी मरीदुन, मैं अब निकला इसीलिए। अब इसकी वजह बतानी है, क्योंकि वाई का जवाब देना है ना। जी जी जी, लिमा यहाँ बीमा का जवाब, यहाँ मिम्मा का जवाब दिया, किस चीज से पैदा किया, तो खरज। तो अब ये आप पढ़ लेना, आपको कुरान मजीद में भी तर्जुमा आसान हो जाएगा। लिमा अम्मा है ना उनका तर्जुमा, और फिर ये भी पता चलेगा कि अच्छा भाई अलिफ नहीं आ रहा तो ये जुमला को, ये जो जुमला आ रहा है, आयत जो आ रही है, ये आपकी इस्तफामी है, सवाल है इसमें। तो खरजतु ली अन्ननी, अब ता की जगह क्या आ गया, या आ गया, नूनी विकाया ली अन्ननी। यहाँ पर मरीदुन, तू आया था, यहाँ पे तू आया था, यहाँ भी तू ही आया है ता के बाद, ठीक है। खरज तू ली अन्ननी बिल मरीदुन। ली अन्ना का क्या मतलब होता है, क्योंकि मैं, वाई के जवाब में ली अन्ना आता है, बिकॉज। उसके साथ जमीर कोई भी लग सकती है, ली अन्ना हा, ली अन्ना हूँ, ली अन्ना होम। तो यहाँ पे या क्यों आई है, नूनी विकाया है, नूने विकाया तो है, या क्यों आई है, ताकि मुतकल्लिम मुतकल्लिम है ना ये, क्योंकि ये अन्ना का इसम बन रही है ना, अन्ना, हाँ जी जी जी, अन्ना के इसम में तो या आ रही है ना। यहाँ पे अन्ना नहीं आई, अन्ना मरीदुन, ली अन्ना ना मरीदुन नहीं कह सकते, ली अन्ना ना नहीं कह सकते, क्योंकि वो अन्ना के इसम जो होता है ना नहीं होता बल्कि या होता है। ना तो मरफू जमीर है ना, तो अन्ना का इसम तो मंसूब होता है, तो वहां पे अन्ना की जगह हम जमीर लाएंगे या। अगर ना लगा देंगे ना तो फिर वो लियन्ना ना, क्योंकि हम जो मरीज थे, क्योंकि हम मरीज हैं, तो वो जमा का हो जाएगा, तो आपने या लगाना। अच्छा उसके बाद यहाँ अम्मा, बास्ता फिल मदरसती, किस चीज के बारे में, जी, बास्ता फिल मदरसती। बहस्ता का मतलब क्या है, तलाश किस चीज, करना, तलाश कर, जब बाहसा के साथ ऐन आ जाएगा ना, बाहसा अन, तो वो क्या होगा, तलाश करने का मानी होगा, बाहसा अन। अब ये अन शुरू में आ गया ना क्योंकि मजबूरी है, वैसे तो अन यहाँ आता है फेल के बाद आता है, लेकिन वो मजबूरी में अब क्या हुआ है, वो मीम के साथ जाके लग गया, माँ के साथ लग गया। तो अब देखें यहाँ पे बाद में आ रहा है क्योंकि क्वेश्चन नहीं बना रहे ना। तो बहस्तु अन साअती, किस चीज को तलाश कर रहे हो तुम मदरसे में, बहस्तु अन साअती, साअती। तो इसमें इसका बारे में तर्जुमा नहीं करना, दोनों को मिला के तलाश का मानी आ रहा है, मैं तलाश कर रहा हूँ अपनी घड़ी। अन का मतलब से भी होता है, अन का मतलब अबाउट भी होता है, लेकिन जब फेल के साथ जुड़ जाता है, आगे फेल के बाद आता है, तो फिर उसका मानी जो होता है ना, वो उसमें आपका अन का मानी आएगा ही नहीं, आएगा ही नहीं मानी, हरफ जर का फिर मानी नहीं आता, वहां पे उस लफ्ज का मानी चेंज हो जाता है, तलाश हो जाता है। वैसे तो बहसा का मतलब बहस करना होता है ना, बहस मुबाहिसा है ना, तो जी वो जी, होता है। अच्छा अम्मा, सालता अल मुदरसा, किस चीज के बारे में पूछा मुदरस ने, सवाल किया, पूछा नहीं, सवाल सवाल, सवाल किया तुझसे मुदर्रिस ने, किस चीज के बारे में सवाल। साला के दो मीनिंग होते हैं,
سوال کرنا جب آتا ہے تو اس کا ایک ہی مفعول آتا ہے، جب پوچھنے کا معنی آتا ہے تو دو مفعول آتے ہیں. جہاں پر بھی دو مفعول سالہ کی نظر آ جائیں وہاں پہ پوچھا کا معنی کر دیں، اور جہاں پر ایک مفعول نظر آئے وہاں پر سوال کا معنی کر دیں. ٹھیک ہے. سألتہ عن الامتحانی، اس نے پوچھا اس سے امتحان کے بارے میں. میں نہیں نے پھر پوچھا اس سے، سوری یعنی مدرس سے. اب مدرس منصوب ہے تو یہاں ضمیر بھی منصوب ہی آئی ہے. سألتو میں نے پوچھا اس سے امتحان، اب ان کا مطلب اباؤٹ آیا ہے. ٹھیک ہے، امتحان کے بارے میں، کیونکہ سالہ کے ساتھ تو ان نہیں آتا، بحثہ کے ساتھ آنا ہوتا ہے، تو ان جو ہے وہ یہاں پر اس کے ساتھ آ رہا ہے، مرکب جاری بن گیا، متعلق بنے گا اس جملے کا. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ بھی سالہ کے ساتھ ان آیا نا، وہ بھی پیچھے چلا گیا، تو سالہ کے ساتھ بھی ان آتا ہے. اور اس سے پھر پتہ ہے کیا ہوتا ہے، اس کا جو مفعول ہوتا ہے نا وہ مجرور ہو جاتا ہے. مسئلہ یہ ہوتا ہے جب بھی فعل کے بعد حرف جر آتا ہے تو اس کا جو مفعول ہوتا ہے الامتحانہ آنا تھا نا، تو وہ الامتحانی ہو جاتا ہے، تو وہ مجرور ہو جاتا ہے. جہاں پر آپ دیکھیں اس کو مفعول بننا تھا، اس کو مفعول بننا تھا، یا جو بھی بننا تھا، یہاں پہ اس کو تو مرفوع ہی آنا تھا، خیر اس کی کوئی بات نہیں ہے. لیکن جیسے یہاں پہ اس کو مفعول بننا تھا تو یہ بی آنے کی وجہ سے، تو حرف جر آنے کی وجہ سے وہ پھر جو مفعول ہوتا ہے وہ مجرور ہو جاتا ہے. اس کی مثال جو ہے نا میں آپ کو ایک دیتی ہوں. جیسے ایک مثال ہے کہ ذہبہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ وہ گیا. وہ گیا. ٹھیک ہے، چلیں. ذہبہ، وہ تو اچھا گئے. اللہ نہیں، ذہب اللہ، اللہ گیا، اللہ گیا، ایسا ہی ہوگا نا. پہلے آپ نے ضمیر کو بنایا تو اب اللہ، اللہ فاعل ہو گیا تو اللہ گیا. ذہب اللہ بنورہم، بنورہم، تو اب بی نوری جو ہے نا یہ ذہبہ کا صلہ ہے. یہ فعل سے پہلے کبھی حرف جر نہیں آ سکتا، یہ یاد رکھیں. فعل کے بعد حرف جر آ سکتے ہیں. پہلے جو ہوتا ہے وہ حرف جر جو پہلے آتا ہے وہ ہمیشہ اسم سے پہلے آتا ہے، اس کو مجرور کرتا ہے. فعل سے پہلے کبھی حرف جر نہیں آ سکتا. فعل کے بعد حرف جر آتا ہے اور اس فعل کا معنی چینج ہو جاتا ہے. کیوں لایا جاتا ہے؟ فعل کا معنی چینج کرنے کے لیے. اب اس کا معنی اللہ گیا نہیں ہوگا بلکہ لے گیا، لے گیا، جی جی لے گیا اللہ. اس بی کی وجہ سے میننگ چینج ہو گیا، لے گیا اللہ لے گیا بی نورہم. جی ان کا. اب ہوا کیا کہ یہ جو مفعول تھا نورہم، یہ اس بی کی وجہ سے آپ کا مجرور ہو گیا، مجرور ہو گیا. جی اور اس کو بھی لانا ضروری تھا، اس کو بھی لانا ضروری تھا کیونکہ میننگ چینج کرنا تھا نا. صحیح ہے. تو وہ جو ہے آپ کا جو مفعول بننا تھا وہ آپ کا بی کی وجہ سے مجرور ہو گیا. میم آپ سے ایک سوال کروں؟ ہاں، جو آپ کا سوال ہے مجھے میرے ذہن میں بھی وہی ہے، آپ کر لیں پہلے پھر بتاتی ہوں کیا ہے. مجھے پتا تھا یہ سوال آئے گا، یا تو یہ شناز کی طرف سے آئے گا یا پھر آپ کی طرف سے آئے گا. بولے نہیں، آپ کا تو میرے خیال میں نہیں ہے، شین کا تو نہیں ہو سکتا. اگر وہ عائشہ ہوتی تو شاید وہ کرتی. اچھا بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ میم آپ نے ابھی کہا نا کہ پہلے کبھی نہیں آتا، تو یہ جو ایکسرسائز ابھی 12 تھی اس میں آپ نے کہا نا یہ متعلق فعل ہے مما، تو پھر وہاں کیسے آیا حرف جر پہلے؟ کیسے آیا حرف جر فعل سے پہلے کیسے آیا؟ خلق اللہ انسان ہے نا، حرف جر تھوڑی آ رہا ہے، وہ تو مرکب جاری آ رہا ہے نا. سب جگہ پہ حرف جر تھوڑی آ رہا ہے، مرکب جاری آ رہا ہے. صرف من تو نہیں لگتا نا کبھی بھی، بی تو نہیں لگ سکتا نا بی. ٹھیک ہے، ایسے نہیں لگ سکتا. تو یہ مرکب جاری بن کے تو آ سکتا ہے نا، متعلق فعل تو شروع میں ہو سکتا ہے. اچھا سوال ہے. لیکن یہاں پر میرا جو سوال ہے وہ شاید میں بھی ابھی کون ہے کلاس میں، بتاؤں بھی یا نہ بتاؤں. اصل میں ذہبہ کیا ہوتا ہے؟ یہ لازم فعل ہوتا ہے. لازم فعل کیا ہوتا ہے مجھے بتائیں؟ اس میں فعل اور فاعل ہو. ہاں، مفعول کی ضرورت ہی نہ ہو.
جی ٹھیک ہے. اب ہمیں اس فعل کا مفعول لانا تھا. جی اس فعل کا مفعول لانا تھا. لازم فعل کا تو کوئی مفعول ہوتا ہی نہیں ہے، وہ تو فعل اور فاعل ہوتا ہے نا. تو جب ہمیں لازم فعل کا مفعول لانا پڑتا ہے آگے، تو پھر ہم اس کے آگے یہ حرف جر لاتے ہیں. لیکن اس حرف جر کی وجہ سے اس کا جو مفعول ہوتا ہے نا، وہ بیچارہ مجرور ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو ہمیں اگر ہم اس کا بی نہ لاتے تو اس کا مطلب ہوتا ہے اللہ گیا ان کا نور، نورہم ہے نا، نورہم کر دیتے. ٹھیک ہے. تو یہ آپ کا بن جاتا اللہ اور نورہم. تو اس کا تو مفعول ہوتا ہی نہیں کیونکہ لازم فعل ہے. تو جب اس کو لازم فعل کو ہم نے لگانا ہوتا ہے مفعول، تو اس کو ہم پھر بی لگاتے ہیں متعدی بنانے کے لیے. متعدی فعل کیا ہوتا ہے؟ جس کو مفعول کی بھی ضرورت ہوتی ہے نا. تو اگر ہم اس کو کر دیتے ذہب اللہ بی، تو پھر ہمیں کیا ہوگا؟ آگے مفعول کی بھی ضرورت ہوگی نا. تو اس مفعول کو بی کی وجہ سے پھر ہم نوری. تو جب بھی لازم فعل آئے گا، اس کو اگر ہم نے متعدی بنانا ہے تو ہمیں اس کے آگے حرف جر لانا پڑے گا. لازم فعل کا مفعول ایسے نہیں لگ سکتا، اس کو مفعول کی ضرورت ہی نہیں ہوتی. آپ نے دیکھا ہے خرجہ بھی ایسا ہی ہے، دخلہ بھی ایسا ہی ہے، تو ان کے آگے ہم لگاتے ہیں نا حرف جر. خرجہ من ہوتا ہے ٹھیک ہے. تو اس کے بعد اور من بھی لگاتے ہیں، سب لگاتے ہیں، ذہبک بھی لگاتے ہیں. تو ذہبہ میں یہاں پہ جب مفعول لگانا تھا تو بی لگایا تاکہ اس کا معنی بھی چینج ہو جائے نا. تو یہ بات ہوتی ہے ساری. یہ آپ کے لیول سے تھوڑی اونچی باتیں ہیں، لیکن میں بتا دیتی ہوں جس کو جتنی سمجھ آ جائے نا. تھوڑی بہت تو آئے گی، پھر آگے بلٹ ہو جاتی ہے. کہیں اور سے سنیں گے پڑھیں گے تو پھر وہ چیزیں بلٹ ہوتی جاتی ہیں اوپر. جیسے وہ آتا ہے نا جا آ بالحق کی. ہاں. اب جا آ میں کیا ہوا ہے؟ جا میں بھی یہی ہو گیا ہے، حق کا جو ہے وہ حقی ہو گیا ہے بی کی وجہ سے. اور اگر ہم جا حقن کہہ دیتے تو اس کا معنی غلط ہو جاتا. یہاں پر ہم نے معنی کرنا تھا لانا، اور جا کا معنی ہوتا ہے آنا، ہے نا. جا کا معنی کیا ہوتا ہے؟ آنا ہوتا ہے نا. وہ آیا. ہاں ہاں، جا وہ آیا. اگر وہ لایا کرنا ہے، لایا معنی کرنا ہے، تو پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ اس کے آگے بی لگاتے ہیں. ٹھیک ہے. جا وہ لایا حق کو. اس کے اندر ہی ہوا ضمیر ہے نا، حق تو فاعل نہیں بنے گا، وہ تو مفعول ہے. لیکن وہ بیچارہ مجرور ہو گیا بی کی وجہ سے. اور بھی مثالیں ہیں، بہت سی مثالیں ہیں. میں ابھی یہاں پہ یہ کیونکہ اتنا تھوڑا ایڈوانس لیول ہے نا یہ، تو میں نے اتنا دادا چھیڑ ہم یہ نہیں. لکھ سکتے ہیں یہ جملہ کہ لازم فعل کا مفعول مجرور ہوتا ہے، ہاں با کی بالکل وجہ کہہ سے. سکتے لازم، اور اس کو پھر ہم متعلق بناتے ہیں، اس کو پھر مفعول نہیں کہہ سکتے. اچھا کہہ متعلق سکتے ہیں ان سینس، کہہ سکتے ہیں کہ فی محلی یہ نصب مفعول ہے، لیکن ہوتا تو وہ جار مجرور ہے نا. وہ جگہ پہ کس کی آ رہا ہے؟ وہ جار مجرور کس کی جگہ پہ آ رہا ہے؟ وہ مفعول کی جگہ پہ آ رہا ہے. تو ہم اس کو فی محلی نصب مفعولا بھی کہہ سکتے ہیں. لیکن یہ بھی تھوڑا ایڈوانس لیول ہے ابھی آپ کے لیے، تو اس لیے میں تھوڑا سا ٹچ کر دیتی ہوں کہ جس کو جتنی سمجھ آ جائے. تو ماشاءاللہ آپ کو آ گئی ہے نا، اس لیے آپ نے سوال بھی کیا ہے نا کہ وہ مجرور ہو جاتا ہے. ہوتا مفعول ہے لیکن وہ متعلق بن جاتا ہے، اس کو پھر آپ مفعول نہیں کہہ سکتے. اگر کہنا ہے تو یہ سارے جو میں نے ورڈز یوز کیے ہیں نا، فی محلی نصب مفعولا بھی، لفظاً وہ جار مجرور ہے، لفظاً مجرور ہے وہ لفظ، کیونکہ صلہ آ گیا نا. تو یہ ابھی بہت دور کی بات ہے لیکن میں نے بتا دیا. چلیں ابھی اسم موصول کو ہم پڑھ لیتے ہیں. اسم موصول جو ہوتا ہے یہ آپ کو پتہ ہے کتنی ٹائپ کا ہوتا ہے. واحد کے اور جمع کے تو یہ مبنی ہوتے ہیں، لیکن مڈل والے جو ہوتے ہیں یہ معرب ہوتے ہیں. اب یہ آتے ہیں دو جملوں کو جوڑنے کے لیے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ اللہ عزیز سے پہلے کوئی جملہ ہو ہی نہیں اور یہ آ جائے. ٹھیک ہے. لازم اس سے پہلے کیا ہوگا؟ کوئی آیت ہوگی. اگر آیت شروع بھی ہو رہی ہے نا اس سے، تو وہ آیت پچھلے والے اس سے کنیکٹڈ ہوگی، پچھلی آیت سے. وہ جو آپ جیسے اللہ زینہ یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ہے نا، تو وہ اللہ زینہ سے جملہ تو شروع ہو رہا ہے، لیکن وہ کدھر جا رہا ہے؟ پچھلے والے جملے کو اگلے جملے سے جوڑ رہا ہے کہ متقین کون ہے؟ وہ جو ایمان لاتے ہیں غائب پر. تو وہ پورا کنیکٹڈ ہو جائے گا پھر.
تو اللہ زینا اپنے آگے صلت سے مل کے تو پیچھے متقین کی صفت بن جائے گا. تو لازم پیچھے کچھ نہ کچھ ہوتا ہے تب اسم موصول آتے ہیں. اب یہاں بھی دیکھیں من الفتح، کون ہے وہ نوجوان، یہ بھی من ہی ہے. اچھا، اور من کو کیسے ملاتے ہیں؟ زیر کے ساتھ ملاتے ہیں، زیر کے ساتھ ملاتے ہیں. جی دو ساکن آ جائیں تو اس کو کسرہ دی جاتی ہے. من الفتح. ٹھیک ہے نا. اگر من ہوتا ہے تو پھر زبر کے ساتھ ملاتے ہیں، لیکن من ہے تو من کو نارمل طریقے سے ملائیں. اچھا، اب من الفتح کون ہے نوجوان؟ اللہ زی. اب اللہ زی کیوں آیا؟ کیونکہ یہ مذکر ہے اور یہ واحد ہے تو یہ اللہ زی آیا، کیونکہ یہ دونوں آپس میں موصوف صفت بنتے ہیں. تو موصوف اور صفت کیا ہوتے ہیں؟ موصوف اور صفت چاروں حالتوں میں برابر ہوتے ہیں. تو یہ موصوف ہوتا ہے اور یہ اللہ زی اس کی صفت بنتا ہے. لیکن یہ اکیلے تو نہیں بن سکتا نا، اس کے ساتھ اس کا صلہ بھی ہوتا ہے، کیونکہ اللہ زی کا مطلب جو ہوتا ہے، جس نے، جو یا جس، یہ معنی ہوتا ہے اللہ زی کا. تو اس کا تو کوئی معنی نہیں. اگر آپ صرف اتنا ہی جملہ ختم کر دیں، اس کا ترجمہ کرنے کی کوشش کریں کہ یہ آپ کا کیا ہے، یہ اللہ زی کیا ہے، یہ ہاں. اب اس میں دیکھیں نا، ہاں یہ صفت بن رہا ہے، یہ صفت بن رہا ہے اور یہ موصوف بن رہا ہے، تو یہ مرکب توصیفی بن رہا ہے نا. تو مرکب توصیفی بنا کے من مبتدا کی خبر بنا دیں تو کوئی میننگ نہیں نکلے گا. یہ موصوف ہے اور یہ صفت ہے اس کی. ٹھیک ہے. اللہ زی اسم موصول ہمیشہ کیا بنتے ہیں؟ پچھلے والے کی صفت بنتے ہیں، اس لیے ان کے ایکول لایا جاتا ہے. ان کو یہاں جمع آ رہا ہے تو یہاں بھی جمع ہے. تو یہ بھی مبتدا مارکا بنائیں گے، ہے. پورے کو اگر مبتدا بنائیں گے. من کو مبتدا بنائیں گے نا، نہیں جسے ابھی من نہیں فتح ابھی بن نہیں جائے. ابھی میں بات کر رہی ہوں کہ اگر ہم اتنا ہی رکھیں جملے کو تو پھر ہم من کو مبتدا اور اس کو ہم الفتح اور اللہ زی موصوف صفت کو ملا کے اس کی خبر بنا دیں. ٹھیک ہے. تو پھر اس جملے کا کوئی مطلب نہیں نکلے گا، کیونکہ اس کا مطلب جو ہوتا ہے. اس لیے لازم اس کے ساتھ صلے کو ملایا جاتا ہے. اس کے آگے ایک صلہ لایا جاتا ہے جو کہ زیادہ تر جو ہوتا ہے 99.9% جو ہوتا ہے وہ جملہ فعلیہ ہی ہوتا ہے. پھر اس میں ایک ضمیر بھی ہوتی ہے جو اس کے مطابق ہوتی ہے، وہ ہے. ٹھیک ہے. تو اب ہم نے کیا کرنا ہے؟ اب اس کو ہم کریں گے، یہ دونوں کو ملائیں گے آپس میں، اسم موصول اور صلے کو، اور من الفتح جو ہے اس کو الگ نہیں کریں گے، ان دونوں کو ملا کے مبتدا بنائیں گے. اور من کو مبتدا بنائیں گے، سوری غلط ہو گیا، من کو مبتدا بنائیں گے، الفتح کو موصوف بنائیں گے، اور اس پورے کو صفت بنا کے مرکب توصیفی بنا کے من کی خبر بنائیں گے. یہاں سے آپ کا یہ خبر شروع ہوگی. ٹھیک ہے. اس کو سمجھنے کے لیے سمجھے. من مبتدا، یہ من ہے نا، کوئی میں وہ تو نہیں ہے، اشارہ تو نہیں ہے کہ ہم اس کو توڑ نہیں سکتے. یہ کوئی اشارہ تو نہیں ہے نا، یہ کوئی اشارہ تو نہیں ہے کہ ہم ان کو توڑ کے ان دونوں کو مبتدا بنانا ضروری ہے. من اکیلا ہی مبتدا بنتا ہے. الفتح موصوف ہے اور اللہ زی اسم موصول اور صلہ مل کے موصوف صفت جمع ہو کے تو اس کی کیا بن رہے ہیں؟ اس موصوف کی صفت بن رہے ہیں نا. اللہ زی اکیلے صفت نہیں بنے گا، اپنی صلے کے ساتھ مل کے اس کی صفت بنے گا. پھر یہ موصوف اور یہ پوری صفت جو آگے آ رہی ہے، دیکھیں یہ جو صفت دی ہے، فتح نوجوان ہے اور اس کی صفت بتائی جا رہی کہ وہ جو خرج من الفصل، اس کی صفت بتائی جا رہی نوجوان کی. تو یہ موصوف اور یہ پورا صفت مل کے تو یہ اس کی مرکب توصیفی بن کے من کی خبر بنے. کلیئر ہے بات؟ تو ہمیشہ ایسا ہی ہوتا ہے، اس سے موصول جو ہوگا وہ پچھلے کی صفت بنے گا. ٹھیک ہے. لیکن اس سے موصول 8 چیزیں بن سکتا ہے، 8 چیزیں. لیکن یہاں پر جو ہے وہ آپ کی صفتی بن رہے، اور کچھ نہیں بن سکتا، کیونکہ یہ آپ نے بنایا مبتدا اور اس کو آپ نے بنایا موصوف. اب ظاہر ہے پیچھے فائل ہوگا تو پھر آگے یہ آئے گا تو پھر اس کا تو کچھ اور ہی بنے گا نا، مفعول بنے گا یا فائل بنے گا. ڈیپینڈ کرتا ہے نا پیچھے کیا آ رہا ہے. اگر پیچھے مبتدا آ رہا ہے، ٹھیک ہے، تو پھر اسم موصول اور صلہ مل کے یا پیچھے موصوف آ رہا ہے تو اس کی صفت بنے گا. اگر پیچھے مبتدا آ رہا ہے تو اس کی خبر بنے گا، پیچھے فعل آ رہا ہے تو اس کا فاعل بنے گا. تو یہ اسم موصول جو ہوتا ہے یہ 8 چیزوں کے متعلق ہوتا ہے. اور ابھی میں نے صرف ایک چیز پڑھائی ہے آپ کو، وہ ہے صفت. اسم موصول اپنے صلے کے ساتھ مل کے صفت بنتا ہے. یہاں پہ بھی صفت ہی بن رہا ہے، یہ بھی وہی ہوگی. ٹھیک ہے.
اور یہاں پر بھی آپ دیکھ لیں تو وہی ہے، یہ الرجل کی صفت بنے گا یہ پورا، اور ٹھیک اس ہے، کی اسم صفت موصول. جملہ فعلیہ ہے، صلہ جو ہے جملہ فعلیہ ہے، جملہ ہاں فعلیہ صفت بن رہی ہے، جملہ فعلیہ نہیں، اللہ زی کے ساتھ مل کے صفت بن. مل کے صفت بن رہی ہے. اسم موصول اور اس کا صلت دونوں اکٹھے ہو کے کچھ بنتے ہیں نا، جی جی جی. اکیلے تو اللہ زی کچھ بھی نہیں ہے. میں ویسے کہہ دیتے ہیں اگر کلاسک گرامر جو مدینہ یونیورسٹی میں پڑھائی جاتی ہے اس کے مطابق اگر میں بات کروں تو وہ اس کو صفت بنا کے چھوڑ دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں یہ اس کی صفت بن گیا اور یہ آپ کا فعل ہے اور یہ فاعل ہے اور یہ متعلق ہے اور یہ ظرف ہے، تو وہ اس کو الگ کر دیتے. لیکن ہم دیسی طریقے سے، جو ہمارا دیسی طریقہ ہوتا ہے اس میں پھر ہم کیا کرتے ہیں کہ ان دونوں کو جوڑ کے ہم صفت بناتے ہیں، کیونکہ ہم کہتے ہیں کہ اسم موصول اکیلا کچھ بھی نہیں بنتا، وہ اپنے صلے کے ساتھ مل کے صفت بنے گا اور اس کو ہم موصوف بنائیں گے. موصوف صفت مل کے من مبتدا کی خبر ہوگی. بالکل اسی طرح یہاں پہ بھی ہے اسم موصول اور اس کا، اب دیکھیں اس کے اندر کون سی ضمیر ہے جو اس کے مطابق ہے، ہم ضمیر ہے، جمع. جمع کار ہے. ٹھیک ہے، چیزوں کو سمجھیں. ٹھیک ہے، ابھی فعل مضارع پڑھنے والے ہیں، اس میں کچھ اور نئی چیزیں بھی پڑھنی. تو یہ آپ کا من مبتدا ہو گیا، اس کو من تو بالکل نہیں پڑھنا، یہ مبتدا ہے، کوشچن کے لیے آ رہا ہے. یہ مبتدا ہے، یہ اکیلا ہی مبتدا بن سکتا ہے. یہ موصوف ہے اور یہ پلس پوری آگے صفت ہے. یہ میں نے کتنی دفعہ بتایا ہوا ہے اس کلاس میں. یہ دونوں مل کے جمع ہو کے کیا بنیں گے، مرکب توصیفی بن کے. مرکب توصیفی بن سکتا ہے نا خبر. کون سا مرکب ہے جو صرف ایک مرکب ہے جو خبر نہیں بن سکتا، باقی سارے خبر بن سکتے. اس میں اشارہ، مرکب اشاری. مرکب اشاری کبھی خبر کی جگہ پہ نہیں آ سکتا، باقی سارے آ سکتے. ٹھیک ہے، اب آپ اس کو دیکھیں، من مبتدا، الرجل کیا بنے گا، موصوف. اللہ زی یہ الگ سے کریں، اسم موصول اور صلہ اس کو صفت بنائیں، اور الرجل کی صفت ہے یہ موصوف ہے، دونوں پلس ہو کے من مبتدا کی خبر بن گئے. اسی طرح اب اس کا ترجمہ کیا کریں گے، وہ آدمی، وہ سے ترجمہ شروع کریں گے، من سے ترجمہ نہیں شروع کریں گے. وہ آدمی، جب بھی اسم موصول والے جملے کا ترجمہ کریں گے تو وہ سے کریں گے. وہ آدمی جو نکلا ہے تمہارے گھر سے ابھی کون ہے، سب سے آخر میں اس کو لائیں گے کیونکہ یہ خبر ہے، اور خبر ہمیشہ ہے سے پہلے آتی ہے سے پہلے خبر آتی ہے. کون ہے اردو میں، ٹھیک ہے سے پہلے جو چیز آتی ہے وہ خبر ہوتی ہے. تو یہ آپ کا، یہ کیا، من یہاں پہ ہم نے مبتدا بنایا نا، یہ اس میں تھوڑے سے رولز چینج ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو کون ہے اردو میں تو یہ کون ہے جو ہے نا یہاں پہ بن رہا ہے نا خبر کی جگہ پہ، لیکن یہاں یہ مبتدا ہے جملے میں. اردو میں چینجنگ آتی ہے. اب آپ دیکھیں اگلا والا، این طالبو، اینا کیا بنے گا، اب اس کو کیا بنائیں گی بتائیں. مبتدا، خبر. اس کو خبر بنائیں کیونکہ یہ ظرف ہے. جی. تو ظرف تو کبھی مبتدا نہیں بن سکتا نا، ایک مرکب جاری اور ایک ظرف، یہ دونوں کبھی مبتدا نہیں بن سکتے. تو اس کو آپ نے کیا بنانا ہے، خبر، ظرف. ظرف. ٹھیک ہے، اور اگر جی. دیکھتے ہیں جملے میں کیا بنتا ہے، خبر بنائیں، فرض کریں خبر بنائیں، یا صرف استفہام بنا لیں، کوئی بات نہیں. ٹھیک ہے، صرف استفہام بنا لینا، صرف استفہام بھی تو بن سکتا ہے. اب این طالب، طالب کیا بنائیں گے، مبتدا. مبتدا. بنا لیں. اچھا، اب اس کو خبر فرض کرے بنا لیتے ہیں ہم ابھی. تو اس کو مبتدا بنا لیا تو اس مبتدا کی بھی تو ایک خبر چاہیے نا، تو وہ خبر یہ والی بن جائے گی، الذی جاء. موصول. اب دیکھیں یہاں پہ صفت نہیں بن رہا، یہاں پہ طالب کی خبر بن رہا ہے، یا طالب کی صفت بھی بنا سکتے ہیں، طالب کی، اس کو موصوف بنا لیں، اس کو موصوف بنا لیں. ٹھیک ہے، اور اس کو آپ صفت بنا لیں، پلس صفت، موصوف صفت مل کے تو کیا بن جائیں گے، مبتدا بن جائیں گے، اور یہ والی خبر بن جائے گی، ظرف خبر بن جائے گی، اور یہ پورا آگے والا کیا ہے، موصوف صفت بن کے. کس کس کو سمجھ آ گئی یہ بات، مؤخر اصلی. کس کو آئی یہ بات سمجھ میں. آپ نے آئینہ کو خبر بنایا کیونکہ یہ ظرف ہے تو خبر ہی بنے گا، اور اس کو آپ نے کیا بنانا ہے، موصوف. اس کو مبتدا نہیں بنانا، اس کو مبتدا نہیں بنانا کیونکہ اس کے آگے بھی کچھ آ رہا ہے، صفت. تو اس کو موصوف بنانا ہے.
اور اب इसको मौसूफ है इसको ये पूरी सिफ्त बन जाएगी, क्योंकि ये लजी जी सिफ्त ही बनता है ना, तो ये अकेला तो नहीं बनेगा, साथ ये भी मिलेगा। मौसूफ प्लस सिफ्त, सिफ्त तो मौसूफ प्लस सिफ्त दोनों मिलके मुब्तदा बन सकते हैं, बन सकते हैं ना। ये जो मुरक्कब आपके होते हैं ना, देखिए मुरक्कब इशारी भी मुब्तदा बन सकता है, सिर्फ खबर नहीं बन सकता। मुरक्कब जारी भी बन सकता है, मुरक्कब जारी नहीं बन सकता, उसको निकाल दें, ठीक है। ज़र्फ भी नहीं बन सकता, उसको निकाल दें। लेकिन बाकी जितने भी 3 मुरक्कब है ना, वो सारे बन जाएंगे। तौसीफी हो, इजाफी हो, इशारी हो, तीनों मुब्तदा बन सकते हैं। अतफी भी बन सकता है, वो भी आ जाए ना बीच में तो वो भी बन जाता है, मुरक्कब अतफी भी बन, वो सब मुब्तदा बन सकते हैं, ठीक है। तो अब आपका ये मुरक्कब मौसूफ प्लस सिर्फ मुरक्कब तौसीफी बन के मुब्तदा बन रहा है, और ये खबर मुकद्दम बन रही है। अगले चलते हैं, दरब्तुल वलदा अल्लज़ी दरबनी, मैंने मारा, ठीक है, अल वलदा लड़के को, लड़के, और अल्लज़ी वो जो या जिसने मैंने मारा मुझको। इसका तर्जुमा करते हैं वो जो या जिस, अल्लज़ी का तर्जुमा होता है, ठीक है। जिसने मारा मुझको, मुझे, मुझको, मुझे एक ही बात। अब इस जुमले को बनाएंगे, कैसे बनाएंगे, कौन बनाएगा इसको? जुमला फेलिया है ज़रबतु जुमला फेलिया बन रहा है, बनाए। जी फेल से शुरू हो गया तो फाइल जुमला फेलिया ही हो गया ना। जी अल वलदा है इसमें मौसूफ अल्लज़ी है सिफत हाँ, दरबनी इसमें मफूल भी है तो ये पूरा ही बनेगा ना, सिर्फ जी अकेला तो नहीं बनता ना अंदाजी, हाँ, ये अपने सिले के साथ मिलके ही बनता है। तो ये आपकी अलवलद की सिफ्त बन गया और वो मौसूफ बन गया। अब ये क्या बनेंगे दोनों मिलके, कौन बताएगा मुब्तदा ये दोनों मिलके क्या जुमला बनेंगे? फेलिया तो आपने बताया कि मफूल जुमला फेलिया मुब्तदा कभी भी वो नहीं बनता। क्या नहीं बनता, क्या नहीं बनता? मैम जुमला ये फेलिया मफऊल मुब्तदा नहीं बनेगा ना? ये मुब्तदा पूरा नहीं बनता। मौसूफ सिर्फ बन के क्या नजमा, ये क्या मफऊल बनेगा? मफूल बनेगा, ठीक है। ये मौसूफ सिर्फ दोनों मिलके क्या बनेंगे? मफूल मौसूफ ये था और सिर्फ ये बनी थी, दोनों मिलके मौसूफ सिर्फ मुरकबे तौसीफी बन के आपका दरफ्तु फेल का मफूल बन जाएगा। एनी क्वेश्चन? मैम दरबनी क्या बनेगा फिर? अल्लाह जी दरा बनी तो इसका सिला बन गया ना, फेल फाइल मफूल। अल्लाह जी का सिला नहीं था जुमला फेलिया, समझ आइए। अल्लाह जी का सिला भी तो बनाना है ना, जुमला फेलिया ही होता है हमेशा, 99% तो वो जुमला फेलिया ही होता है ना। तो ये दोनों मिल के क्या बनेंगे? ये असम मौसूल और सिला मिलके इसकी सिफ्त बनेंगे ना। इसको मौसूफ बनाया हमने, इसको मौसूफ बनाया, ये दोनों मिल के सिफ्त बनेंगे। ये दोनों मिल के कोई एक चीज बनते हैं, इसम मौसूल और सिला। तो यहाँ पे दोनों मिल के सिफ्त बन रहे हैं, ठीक है। अब ये क्या बनेंगे? पीछे आपका फेल है, फाइल है, तो ये जी मौसूफ और सिफ्त मिलके इसका मफूल बन जाए। इसलिए तो यहाँ पे जबर आई है ना, कि इसने अपनी सिफ्त के साथ मिलके मफूल बनना है। दोबारा फाइल तो नहीं बनाएंगे ना, या अलग से जुमला इसमिया तो नहीं बनाएंगे ना? क्या आपको दोबारा से जुमला इसमिया बनाना है? अगर इसको जुमला इसमिया बनाते हैं और इसको मिला के खबर बनाते हैं, ठीक है, सही है, दोनों को मिला के खबर बना लें, अब क्या होगा? ये मुब्तदा और ये खबर जुमला इसमिया बन जाएगा। तो वो ज्यादा सही नहीं है जो मैंने बनाया, मौसूफ से बना के बना लें। ये मौसूफ बनेगा और अल्लाह जी उसकी सिफ्त बनेगा और ये उसके आगे सिला बनेगा, सब मिल के वो बन जाएंगे। जुमला इसमिया नहीं बन सकता, जुमला इसमिया बनाएंगे तो फिर वो गलत हो जाएगा, मीनिंग गलत हो जाएगा। दरब्तु मैंने मारा उस लड़के को जिसने मारा मुझको। अगर जुमला ऐसे बनाएंगे तर्जुमा ये नहीं निकलेगा, तर्जुमा गलत हो जाएगा। अब यहाँ पर यही आ रहा है, अल्लाह ती तालिबा है ना, यहाँ पे तालिबात है, बात वही है, सब वही कुछ है। इसको बनाए, इसको क्या बनाएंगे? इसको अब बनाएं, अब क्या बनाएंगे? तालिबा को बताएं, तालिबात को क्या बनाएंगे? इसको मिला के क्या? मुब्तदा
मुब्तदा बनाएंगे। इसको मुब्तदा बनाएंगे, उसको खबर बनाएंगे, इस तरह ये खबर जुमला बन इस्मिया बन जाए। जी अब ये खबर बनेगा आगे वाला। तो मैंने बताया जो इसम मौसूल और सिला मिलके ऊपर ऊपर मैंने बताया सिफ्त भी बन सकते हैं, अभी मैंने बताया खबर भी बन सकते हैं। 8 चीजें बन सकते हैं ये। अभी दूसरी चीज आपको सिखा रहे हैं, ठीक है, कि ये अगर मुब्तदा होगा तो ये उसकी खबर बन जाएगा, ये मुब्तदा है ये उसकी खबर बन जाएगा इसम मौसूल और सिला में। और सिले में एक ज़मीर होती है जो कि मौसूल के मुताबिक होती है। तो इसमें कौन सी ज़मीर है? मुनस वाहिद। मुअन्नस जमा की है, जी जी जो इसकी तरफ लौट रही है, इसम मौसूल की तरफ। यहाँ पर आपकी जी दखलती जी मुअन्नस वाहिद की ज़मीर है लौट। तो ये सारा इसी तरह है। अल्फतातु क्या होता है? यंग लड़की होती है ना, एक ही लड़की होती है, तो अल्लती आया। अब मुअन्नस का सारा बता रहे हैं ना। इसको मुब्तदा बनाए, इसको इसम मौसूल बनाए, इंदल मुदीरती बनाए। क्या बनाएंगे? इंदल मुदीरती उख्तु मरियम। खबर यहाँ अच्छा, अब सिला क्या बनेगा? अल्लती इंदल मुदीरती उख्तु मरियमा। अब आपकी खबर ये बनेगी, ये आपको अंडरस्टूड होना चाहिए कि खबर क्या बन रही है। इसको मैंने क्यों नहीं खबर बनाया? क्योंकि अगर मैं इसको खबर बनाती हूँ तो फिर इसका तर्जुमा सही नहीं बनता। वो नौजवान लड़की जो कि मुदीरा के पास है, ये तो जुमला कंप्लीट ही नहीं हुआ। मुब्तदा और खबर से जुमला कंप्लीट होना चाहिए ना। इसको मुब्तदा बनाएं, इसम मौसूल और सिला को मिला के आप खबर बनाएं, तो जुमला पूरा होना चाहिए ना, मीनिंग पूरा होना चाहिए, लेकिन मीनिंग पूरा नहीं है। तो खबर वो होती है जो जुमले को कंप्लीट करती है। तो इसको फिर हम मुताल्लिक बना देंगे, ठीक है। खबर मुतल्लिक जी मुतल्लिक मुताल्लिक। जी और इसको क्या बनाएंगे? उख्तु मरियमा मुरक्कब इजाफी बना के खबर बना देंगे, इसलिए इसके ऊपर पेश आ रहा है कि इसने खबर बनना है, ठीक है। और ये आपका मुताल्लिक बन जाएगा। मुताल्लिक किसका बनेगा? ये खबर, ज़र्फ मुदाफिल है जो होते हैं ना, वो खबर भी बन जाते हैं, लेकिन खबर की मौजूदगी में तो मुताल्लिक ही बनते हैं ना। खबर की मौजूदगी में वो मुताल्लिक बनते हैं जब हमारे पास खबर मौजूद है। अगर ना मौजूद होती तो फिर हम इसको खबर बनाते, लेकिन मुझसे भी मीनिंग नहीं निकल रहा था, इसलिए आगे खबर लानी पड़ी है ना। तो ये सिफ्त नहीं बन रहे थे अल्लाह ती की? बन रहे हैं ना, सिर्फ अल्लाह की सिर्फ थोड़ी बनेंगे, सिला बनेंगे। हाँ, ये फताह की फताह अल्लाह ती फताह इसकी अल्लाह ती इंदल मुदीरा तो सिफ्त बन रही है ना फताह की। अल्लाती फतह अल्लाती दल मुदीरी इसम मौसूल है, और ये सिला, इसको आप सिला बनाएं, ठीक है, ठीक है। तो अब ये क्या हो गया? दोनों मिलके क्या बन गए? बन खबर गया खबर तो फताह नहीं, की। खबर तो नहीं बनेंगे ना। नहीं इसम मौसूल और सिला मिलके तो क्या बनेंगे? खबर नहीं बन सकते। आपकी खबर यहाँ मौजूद है, तो इस दोनों को मिला के मुताल्लिक की खबर बनाएंगे, ठीक है। इसम मौसूल और सिला मिल के दोनों क्या होंगे? अगर अच्छा, इसको एक और तरीके से भी कर सकते हैं कि अगर आप करें कि अल्फतातु को बना दे मौसूफ, और यहाँ पे इन दोनों को मिला के बना दें सिफ्त, ठीक है। तो ये दोनों मिलके मौसूफ सिफ्त हो गए। अब आप इन दोनों को मिला के मुब्तदा बना दें और उसको खबर बना दें, ये ज्यादा सही है, ये ज्यादा सही है। क्योंकि ये आप इसको इसको आप इसके साथ खबर मुतालिक खबर इसके साथ मिला के नहीं बना सकते, ये दो अलग चीजें हैं। अल्लाह ती के बाद अगर जुमला आता है ना, वो तो ठीक है, समझ में आती है, उसमें एक जमीर भी होती है जो उसकी तरफ लौटती है ना, जुमला फेलिया हो या जुमला इसमें हो, जो भी सो। लेकिन इन दोनों को मिला के आप नहीं बना सकते मुतालिक, मुतालिक के खबर नहीं बना सकते। इन दोनों को मिला के आप इसकी सिफ्त बना सकते हैं। तो सिफ्त बना दिया और मौसूफ बना दिया, दोनों को मिला के मुब्तदा बना दिया और उसको खबर बना दिया। तो ये आपने इसमें करना है, ठीक है। एक चीज नहीं बनती तो दूसरी जरूर बनेंगी। अब यहाँ पे ये दोनों मिला के नहीं बनाए जा सकते थे मुताल्लिक के खबर, ये बात समझे, ठीक है। और जब इसको मैंने थोड़ा सा सोचा तो मुझे पता लग गया कि यहाँ पर इसको मैं इसको सिफ्त बना सकती, दोनों को मिला के सिफ्त बना सकती हूँ, जैसे ऊपर भी बनाया है उसको मौसूफ। अतबीबतु वल्लती फी मुस्तशफल विलादती, यहाँ पे आप लाइन लगाएंगे
یہ آپ کی صفت بنے گی جیسے اوپر بنائی ہے، اور یہ موصوف بنے گا، یہ صفت دونوں جمع ہو کے مرکب توصیفی بن کے مبتدا اور یہ خبر. پھر اس میں بھی ایسے ہی ہوگا، اس میں آگے فعلیہ آ گیا جملہ، اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں. المرأۃ مبتدا، جملہ فعلیہ آ گیا نا ابھی. تو ابھی یہ اسم موصول ہے اور یہ اس کی صفت بن رہا ہے، لیکن اکیلے نہیں بن رہا، صلے کے ساتھ بنے گا. دخلت بیتنا، التی دخلت بیتنا، داخل ہوئی ہمارے گھر میں. امتی میری چچی ہے. تو یہاں پر اب یہ آپ کی خبر ہے، میری چچی ہے. المرأۃ، تو یہ مبتدا نہیں بنے گا، یہ موصوف بنے گا. موصوف اور یہ دونوں ملا کے صفت. مرسلہ. اس پہ غور کرنا ہے آپ لوگوں نے، ٹھیک ہے. اور یہ خبر، کیونکہ پھر اس کو کیا بنائیں گے اگر اس کو خبر بنا دیتے ہیں ملا کے، تو پھر اس کو کیا بنائیں گے؟ تو خبر تو یہی ہے نا، المرأۃ عورت، ٹھیک ہے، میری چچی ہے نا. تو چچی ہے تو یہی ہے نا خبر. تو یہ والی جو ہے یہ موصوف بنائیے، اس کو مبتدا مت بنائیے، اور اس دونوں کو ملا کے صرف موصوف سے مبتدا اور یہ خبر ہوگی. پورا مرکب اضافی جو ہے وہ مبتدا ہے. مرکب اضافی کہاں ہے؟ اچھا یہ والا، ہاں یہ خبر. توصیفی. ہاں تو مرکب اضافی خبر توصیفی. بن سکتا ہے نا. میری چچی ہے یا میری خالہ ہے، کچھ بھی بولیں، چچا ہی ہوتا ہے، اصل میں چچی ہی ہوتی ہے. خالہ تو مرکب خالہ توصیفی وہ مبتدا ہے. مبتدا ہے. بس اس کو آپ نے دیکھیں، میں نے شروع میں اس کو پہلے مبتدا بنایا، لیکن میں نے دیکھا نہیں سیٹ ہو رہا، ٹھیک ہے. تو پھر میں نے اس کو اس موصوف بنایا، پھر صفت بنایا. تو اس طرح کرنے جیسے میں نے یہاں پہ کر دیا تھا، ان کو پورا متعلقے بنا دیا تھا. پھر میں نے دیکھا کہ نہیں، ایسے تو نہیں بن رہا، یوں بن رہا. تو کچھ آپ ہیلپ کرتے ہیں، کچھ میں کرتی ہوں، تو وہ چیزیں صحیح ہو جاتی ہیں. کیونکہ ایک بندے کا ایک دماغ جو ہے نا، وہ 2 11 ہوتے ہیں نا، اور ایک کیا ہوتا ہے، اکیلا ہی ہوتا ہے. صحیح ہے. تو ان پہ غور کیجئے گا، باقی اسی طرح بنتے ہیں. اب یہ جملہ اب اس میں کیا بن رہا ہے؟ من آیا، الفتح، الذی، الفتح کو کیا بنائیں گے؟ اس کو کیا بنیں گے؟ من کو تو مبتدا ہی بنانا ہے سب میں، ٹھیک ہے، یہ تو مبتدا ہی بنیں گے. اچھا خبر کیا بنیں گے؟ یہ موصوف اور اس کے آگے صفت، یہ دونوں مل کے تو یہ خبر بن جائے. صحیح ہے. یہ من مبتدا اور یہ پورا موصوف، اور آگے اس کی صفت آئے گی. موصوف کی صفت بیان کی جا رہی ہے، الذین دخلوا، تو یہ موصوف صفت بن کے مرکب توصیفی بن کے خبر. یہاں پر بھی ایسا ہی ہے، بس یہاں پہ آپ کو صرف یہ بتا رہے ہیں کہ یہ صفت جو ہوتی ہے نا، یہ اس کے مطابق ہوتی ہے، یا اسم موصول جو ہوتا ہے اس پچھلے والے کے مطابق ہوتا ہے، اور آگے جو فعل آتا ہے اس میں ضمیر ہونی چاہیے جو اس کے مطابق ہو. ٹھیک ہے. یہاں پر ہیا ضمیر ہے جو کہ اللہ، عدد کے حساب سے یا چاروں اینگل سے استاذہ برابر ہوگی؟ ہاں چاروں جنس اور حالتوں، عدد کی چاروں چاروں حالتوں، اینگل. ہاں چاروں حالتوں میں، صرف چاروں حالتوں میں برابر ہوتی ہے. ٹھیک ہے، صرف چاروں حالتوں میں برابر ہوتی ہے. مبتدا خبر جو ہوتے ہیں جنس اور عدد میں برابر ہوتے ہیں، وہ چاروں حالتوں میں نہیں ہوتے. وہ 3 حالتوں میں ہو سکتے ہیں، لیکن 2 حالتوں میں مسٹ ہونے چاہیے، عدد اور جنس میں. من الفتاۃ اللاتی، اب یہاں پر یہ مبتدا بنائیں اور اس کو موصوف بنائیں، اور یہ پوری صفت بنے گی. اس موصول اور صلہ، یہ پوری صفت اور یہ موصوف مل کے اس مبتدا کے ساتھ. میں نے پورا ہی کروا دیا. اب یہ جملے بنانے ہیں، ٹھیک ہے، چھوٹے چھوٹے جملے بنائیے گا، ٹھیک ہے. یہ آپ کے آ رہے ہیں مرکب جاری، مرکب جاری یہ شروع میں آئیں گے، کوشچن بن کے آئیں گے. اور خبر مقدم بنا لیں ان کو سب کو، اور آگے چھوٹا سا مبتدا اس کا مؤخر کر دیں. رفع، خلق، آدھا ہے. فعل اور فاعل اسی کو بنا لیں، یا فاعل ظاہر بھی لا سکتے ہیں، مفعول بھی ظاہر لا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ بنائیے. باقی قائمت ان کی جمع قوائم معنن، میننگ 3 مٹی ہوتی ہے، نار آگ، علاقتن، علاقتن کیا ہوتا ہے؟ تعلق ہونا، تعلق، ٹھیک ہے، علاقتن. اچھا لحظتن یہ کیا ہوتا ہے؟ لحظہ، لمحہ، لمحہ، لمحہ. اور یہ کیا ہے؟ جرسن، اجراسن گھنٹی. عدتن کیا ہوتا ہے؟ عدتن مدت، گنتی کی، متعدد ہے نا، متعدد. حضرہ کیا ہوتا ہے؟
वो माजी है, परिस्थितियाँ। खाला का माजी है, हदरा का मतलब वो हाजिर हुआ, खाला का उसने पैदा किया, रफा उसने बुलंद किया, अहसनता का क्या मतलब होगा? एक्सीलेंट। लड़की को बोलना हो तो अहसनती, लड़के को बोलना हो तो अहसन। रन्ना, ठीक है, रन्ना का बजना, रन्ना का बजाना। मतलब हाँ बजना, रन्ना या रिन्नू। जी। ठीक है, बाकी ये जितना पढ़ा दिया उसका ही सारा है, उर्दू की बुक में भी पढ़ सकते हैं, इंग्लिश की बुक में भी पढ़ सकते। बस ये तरकीब थोड़ी थोड़ी जो मैंने आज करवाई है ना, तरकीब करनी जरूरी है। जुमले को पढ़ के मैं उसका मतलब करवा देती, आप लोग कर लेते तो वो तो कोई फायदा ही नहीं था। जो असल चीज है ना वो तरकीब है, जो टारगेट है हमारा एट द एंड, तो वो अभी से शुरू कर दें। जैसे अब ये इन्ना है तो ये इन्ना का इसम हो गया ना, इन्नल इख्वता वल अखावाती, ता होगा या ती होगा? ती। ये मंसूब है तो ये भी मंसूब है, लेकिन ये अलिफ ता वाला जो है ये मंसूब जेर के साथ होता है, जी। ठीक है। जो मामूल सालिम है। जैसे यहाँ पे देखें जबर आ रही है, यहाँ भी जबर आ रही है, लेकिन यहाँ पे जेर आ रही है क्योंकि ये जेर से मंसूब होता है। तो यहाँ भी जेर से मंसूब हो रहा है क्योंकि वाव आए तो पीछे जो हरकत होती है वही आगे होती है। अगर ये मंसूब हो रहा हो तो ये भी मंसूब ही होता है। तो ये आपका क्या बन गया? इन्ना का इसम बन गया और ये इन्ना की खबर बन गई। अब इन्ना अपने इसम और खबर से मिलके जुमला इस्मिया बन गया। तो एट द एंड आपने जुमला इस्मिया बनाना है या जुमला फेलिया बनाना है। इन्ना अपने इसम और खबर से मिलके जुमला इस्मिया बन गया। ये भी इसी तरह से है, इन्ना का इसम मंसूब हो रहा है यहाँ पे और ये खबर है। ये आपने प्रैक्टिस की थी। रायतू के बारे में बता रहे हैं, रायती और रायता और रायतू। फिल ताज्जुब के बारे में हमने पढ़ा था। फिल ताज्जुब में क्या होता है? माँ होता है, आगे जमील उनको अजमलू कर लें, अजमला करेंगे, अजमलू नहीं करेंगे। माँ अजमला हाजल बैती, हाजा जो है हाजल बैती नहीं करेंगे, क्या करेंगे? हाजल बैता, क्योंकि ये सारे ही मंसूब है। ये मंसूब हुआ तो ये भी मंसूब हो गया। अगर आप इसको पेश लगाती हैं तो इसका मतलब है इसको भी आपने मंसूब नहीं किया, ये भी मरफू है। तो माँ के बाद अजमलू नहीं आएगा, अजमल आएगा। हाजल पे अब इसकी जगह आप जमीर भी ला सकते हैं, माँ अजमला हु भी कर सकते हैं। अब इसका एक और वजन भी होता है फेले ताज्जुब का, लेकिन वो अभी आपको नहीं पढ़ाया गया। अभी सिर्फ आप माँ अजमला हु ही को ये याद रखें, माँ अजमला हु। जितनी जल्दी सीख जाएंगे उतना आसानी से आप अपने कोर्सेज कर लेंगे। जो अभी आप एडवांस पे भी जा रहे हैं ना माशाल्लाह कोर्स के ऊपर, तो आप ये चीजें फिर वहां पे आप अप्लाई कर फटोफट आप अपना, कोई हेडेक नहीं होगी आप, ठीक है। तो आगे जमीर भी आ सकती है लेकिन मंसूब भी आएगी, ठीक है। मा अफकरहा ये मंसूब जमीर है, ये मुदाफ मुदाफ इलैह नहीं बन रहा। यहाँ पे ये मुदाफ और मुदाफ इलैह नहीं बन रहे आपस में, मा अजमलहू, ये ख्याल रखें, ठीक है। तो इसकी तरकीब फिर मैं बाद में नेक्स्ट क्लास में बता दूंगी, बहुत टाइम हो गया मुझे किचन में जाने। मा अक्सर, मा असहला, सही है। कम, कम जो है उसके बाद तमजीज होती है, वो हमेशा मंसूब आती है, वाहिद आती है, नकरा आती है। और अभी तक आपको कम जो है ना वो इस्तिफामिया ही पढ़ाया है। एक कम खबरिया भी होता है, वो बाद में पढ़ेंगे, कम खबरिया इन्हीं बुक्स में पढ़ाया जाएगा। फिर ये पढ़ा है हमने इसम मौसूल के बारे में। चलिए नेक्स्ट लेसन अभी पढ़ेंगे हमारा, ये वर्ड्स मीनिंग है। यहाँ पे हा कजा का मीनिंग होता है, हा कजा किधर गया है? लाइक दिस, हा कजा सो, ठीक है ना, लाइक दिस, यानी सिर्फ सिर्फ दिस मीनिंग नहीं होगा, लाइक दिस होगा। काफ का मीनिंग भी है, तशबीह का मीनिंग भी है, और सो का मानी भी। अब सो का कैसे आएगा वहां पे? हा कजा, लाइक दिस आ सकते हैं। बस यहाँ से हम इंशाल्लाह बाद में करते, ठीक है। काफी टाइम का सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकल्लाह खैरन। ये जो रिकॉर्डिंग्स है ना, ये रिकॉर्डिंग जेम्स हैं पूरी, इसमें पूरा यानी निचोड़ है ना पूरी, कोई एक चीज नहीं कि एक टॉपिक हमने पढ़ा हो, इसके अंदर सारे टॉपिक्स हैं, बहुत सारी चीजें जमा हैं जो आपको अभी नहीं भी समझ आ रही, तो कभी आपको फ्यूचर में कभी सुनेंगे तो आपको एक एक चीज यानी पल्ले पड़ रही होगी ना। अब ये हमारा आखिरी लेसन है, इंशाल्लाह इसको कंप्लीट करके हम बुक 4 पे जाएंगे। सही, ठीक है, ओके, फिर अमानिल्लाह, अल्लाह हाफिज़। क्लास में जल्दी आया करी, मैं बार बार एक ही बात कहती हूँ।